रहीम काई साहब प्लीज़ तिलावत कुरान पाक। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون صدق الله العظيم. सबमिशन कर दें जनाब की इजाज़त एजेंडा ज़रा ब्रीफ कर दें. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. आज की जो हमारी स्टैंडिंग कमेटी ऑन स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की जो मीटिंग है उसके एजेंडे आइटम में सबसे पहले ज़ीरो और है जो मूव्ड बाय द अहमद इकबाल चौधरी, वो हम ज़रा कुछ देर ठहर के टेकअप करेंगे. अब चेयर की इजाज़त से जो आइटम नंबर 2 है, रिपोर्ट ऑन द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द डायरेक्शन और रिकमेंडेशंस of the committee in its meeting held on 30th September 2025 regarding transfer rationalization policy of Punjab Education Foundation and School Information System. मिनट्स उसके तमाम पार्टिसिपेंट्स की सामने मौजूद हैं, तो उसके बारे में जो डिपार्टमेंट की जो ब्रीफिंग है अगर चेयरमैन. पहले मैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. सबसे पहले तो मैं वेलकम करूंगा अपने तमाम अफसरान जो तशरीफ़ लाए हैं या जो भी हमारे मेंबरान कमेटी के तशरीफ़ लाए हैं, और स्पेशली मियां अमजद साहब को भी वेलकम करते हैं. उसके बाद लास्ट हमारा जो तजर्बा रहा है आलमोस्ट 1.5-2 साल हुआ चाहते हैं ये स्टैंडिंग कमेटी को बने हुए. तो पहले मेरा ख्याल है कि काफ़ी हमारे दोस्त नए, हम तो तकरीबन आलमोस्ट वही हैं, लेकिन इधर एजुकेशन डिपार्टमेंट में नए भाई नज़र आ रहे हैं दोस्त, सभी अफसरान. हम इनको वेलकम करते हैं. पहले कुछ जो पहले थे राना साहब थे या पैफ वाले थे, इनको पता है कि हमारा तरीक़ेकार अल्लाह ताला के करम से जब से स्टैंडिंग कमेटी या हमारा डिपार्टमेंट, हम इसी का एक हिस्सा हैं अपने डिपार्टमेंट का. बहुत ही आइडियल सूरत हाल हमारी रही है. हम जो हमारे सेक्रेटरी खालिद नज़ीर भट्टू साहब चले गए, हम उनको भी अप्रिशिएट करते हैं कि उन्होंने हमेशा कमेटी के डिसीजन को ऑनर दी है, जिसकी वजह से मैं दावे से कहता हूं कि बहुत ऐसे मसले, ये जो हालिया डायरेक्शंस हैं ये भी उसी सिलसिले की एक कड़ी है. उन्होंने बहुत अहमियत दी हर इशू को, उनको भी हम अप्रिशिएट. और हमारे जो अब सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन है हम उनको वेलकम करते हैं. माशाल्लाह तजर्बाकार सीनियर अफसर हैं और महकमा स्कूल एजुकेशन को चाहिए कि उनके तजर्बे से फ़ायदा उठाएं और पूरा समझो दिल जमी से साथ दें, ताकि हम इस महकमे के बारे में जो हमारे ख़दशात या जो रह गई हैं चीज़ें वो हम उनको दूर करने की कोशिश करें. दूसरी बात यह है कि मेरा ख्याल है कि हम सब चाहते हैं, आप लोग भी चाहते हैं, हम भी पार्लियामेंट का हिस्सा हम लोग भी चाहते हैं कि हम इस अदारे को बेहतर बनाएं. उस अदारे को बेहतर बनाने के हवाले से पॉजिटिव, बल्कि मैं दावे से कहता हूं कि यहाँ तमाम अफसरान बैठे हैं. आज तक मेरा ख्याल है मैं दफ्तर में, हम में से बहुत कम लोग हैं, बड़ा ही कोई ज़रूरी हो तो कोई मेंबर चला गया हो, मैंने तो आज तक दफ्तर में जाकर कभी किसी हवाले से कोई मुदाखलत नहीं की. अगर सिस का प्रोग्राम चल रहा है या पैफ का चल रहा है, ये शायद साहब भी सीनियर बैठे हुए हैं, सभी ये सब लोग जानते हैं कि हमने कभी इनको इस हवाले से, हालांकि हम पार्लियामेंटेरियन की ये मजबूरियां होती हैं कि हम इलाके में जाते हैं या पूरे पंजाब से नुमाइंदगी हो रही है पार्लियामेंटेरियंस की, तो मजबूरी होती कि लोग मिलते हैं मसाइल. इसके बावजूद हमारी कोशिश होती कि मेरिट पर हो रहा है तो मेरिट पर होने दें, हम मुदाखलत किसी भी हवाले से ना करें.
لیکن یہ جو حالیہ ڈائریکشن ہے نا، یہ میں سیکٹری صاحب کیونکہ اب تشریف لائے ہیں، سیکٹری صاحب کے نوٹس میں لانا ضروری ہے کہ یہ ڈائریکشنز دینے کی ضرورت کیوں پڑی۔ یہ ایک سس کے حوالے سے ہے، رانا صاحب سے میرا رابطہ بھی رہتا ہے، جہاں ہم کہتے ہیں بالکل وہ اس بات کو مد نظر بھی رکھتے ہیں، لیکن ایشو یہ بنا تھا کہ ریشنلائزیشن کے جو ٹرانسفر تھے اس حوالے سے ہمارے ہاؤس میں بھی بہت شور ڈلا، ہمارے کافی ممبران نے وہاں سپیچز کویسچن سارا ایشو یہ بنا ہوا تھا کہ ریشنلائزیشن کے چکر میں ہم نے یہ کیا کہ جہاں اضافی اساتذہ تھے ان کو ہم نے وہاں سے لے لیا، جہاں کمی تھی وہاں کمی دور کر دی۔ چلو یہ اچھی بات ہے، جہاں اضافی تھے وہ لے لیا ہم نے، لیکن ایشو یہ بنا کہ دوبارہ وہی سیٹس جو فرض کرو پہلے ہم نے وہاں سے ٹرانسفر کر دیے، ان ٹرانسفر کرنے والوں میں بہت لوگ ایسے شامل تھے جو ہارڈ شپ والے تھے بیچارے، کوئی کرونک ڈیسیز ہارٹ پیشنٹ تھے، کسی کا ایشو بنا ہوا تھا، کوئی دوسرا کینسر پیشنٹ تھے، موسٹلی معذور لوگ تھے جو ویل چیئر پر آتے تھے۔ ان کو ہم نے، حالانکہ رانا صاحب سے بعد میں ادھر انہوں نے کلیئر کیا کہ ہم نے ڈائریکشن سی اوز کو دی ہوئی تھی کہ آپ ایسے لوگوں کو ڈسٹرب نہ کریں، لیکن ان لوگوں نے پتہ نہیں کیوں اس کو فالو نہیں کیا، ان کے رولز کو۔ موسٹلی ہمارے ضلع میں 42 ایسے لوگ تھے جو ویل چیئر والے تھے یا کرونک ڈیسیز والے تھے، وہ ڈسٹرب ہوئے۔ جہاں بھی ہم کسی فنکشن پہ ایجوکیشن کے جاتے تھے وہ ویل چیئر والے آ کر آگے کھڑے ہو جاتے تھے۔ میں نے رانا صاحب کے نوٹس میں دیا، اسی طرح پنجاب میں اور بھی ایشو تھے۔ انہوں نے یہ کیا کہ ہمارے جو ویل چیئر والے 5-6 تھے نا، وہ تو انہوں نے مہربانی کی کہ واقعی یہ تو بہت سیریس ایشو ہے کہ ویل چیئر پر 50 کلومیٹر جانا بہت ایشو ہے۔ جو کرونک ڈیسیز والے تھے انہوں نے کہا کہ یہ دوبارہ ہم جو آگے فیز آ رہا ہے نا اس کا ہارڈ شپ کا، اس میں ایڈجسٹ ہو جائیں گے۔ اب ایشوز یہ بنے ہوئے ہیں سس کے حوالے سے، میں جو میرے یہ سیکٹری صاحب آئے ہیں یہ رانا صاحب سے میٹنگ کر کے، میں تو ایک کنفیوز سسٹم ہے یہ سس کہ یہ 5-6 دفعہ ریپیٹس ہو رہی ہیں ڈائریکشنز۔ حالانکہ رانا قیوم صاحب کی محنت پر یا اونیسٹی پر ہمیں کوئی سوالیہ نشان نہیں ہے، محنت کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود مسائل نکلتے رہتے ہیں۔ اب ایشو یہ بنا ہوا ہے کہ وہی سیٹس جو ہم نے جہاں سے ڈسٹرب کیے تھے وہی سیٹس دوبارہ ویکنڈ شو ہو رہی ہیں۔ اب لوگوں نے اپلائی کیا ہے نا تو وہی ویکنڈ شو ہو رہی ہے، ادھر بھی انہوں نے اپنی چوائس رکھ لی 1 2 3۔ اب ہو یہ رہا ہے کہ اب دوبارہ پھر ڈائریکشن چلی گئی ہے کہ بھائی جہاں ریشنلائزیشن ہوئی ہے وہاں چاہے ویکنڈ پوسٹ آ بھی رہی ہے ادھر آپ نے نہیں کرنا۔ اس وجہ سے پورے پنجاب میں جو سی اوز یا جو کمیٹیز بنی ہوئی وہ پریشان ہیں کہ پہلے ڈائریکشن اور ہوتی ہیں بعد میں اور چلی جاتی ہیں، وہ ایک ورکنگ کرنے میں اتنا ٹائم لگتا ہے، اسی لیے ایس ٹی آئی جتنے ہم بھرتی کرتے اس پر اتنا ٹائم لگ جاتا ہے، یہ جو ٹرانسفر ہے ان میں اتنا ٹائم لگ جاتا ہے۔ اور ایک میں سیکٹری صاحب کو اور کلیئر کروں کہ یہ ایک قسم کا کالا قانون تھا یہ محکمہ ایجوکیشن میں کہ یہ ویڈ لاک سسٹم ہے یا ہارڈ شپ، ادھر میں ہم نے یہ کمیٹی کی طرف سے ایک ڈائریکشن دی تھی جس پر عمل کرتے ہوئے اسکول ایجوکیشن نے کیبنٹ سے اپروول لی کہ ویڈ لاک میں یہ ہوتا تھا کہ بچیاں خاص طور پر دوسرے ضلعوں میں ان کی شادیاں پیرنٹس کر دیتے تھے، وہ ٹرانسفر 5-5 سال 6-6 سال ٹرانسفر نہیں ہوتے تھے، موسٹلی بچیوں کو ڈائیورس ہوئی، کیس ایسے بھی سامنے آئے، لڑائیاں جھگڑے ہوئے کیونکہ وہ جو سسرال ہیں وہ کہتے بچیاں، اور انہوں نے ایک شرط جو میں جس کو کالا قانون کر جو اب محکمہ اسکول ایجوکیشن نے دور کر دیا ہے وہ قانون کہ وہ بچی کی شادی ویڈ لاک پالیسی تبھی ہوگی کہ بچی کی شادی جہاں ہو رہی ہے وہ بھی سرکاری ملازم ہو۔ مقصد ہے کہ ماں باپ کے لیے کتنا بڑا چیلنج ہے کہ سب سے پہلے وہ رشتے پراپر ملتے نہیں، اگر ملے تو یہ ڈھونڈے کہ آگے بھی وہ سرکاری ملازم، اگر نہیں سرکاری ملازم تو ساری عمر بچیاں گھر بیٹھی رہے۔ وہ محکمہ اسکول ایجوکیشن کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں اس ٹنور میں کہ انہوں نے یہ دور کیا جو یہ لا بنا ہوا تھا۔ اس کے بعد کوئی پھر میں نے ہماری ڈائریکشن یہی تھی کہ سیکٹری اسکولز کو اتنی پاورز تو ہونی چاہیے کہ کم از کم جو اس قسم کا ایک کیس اور ہمارے آیا تھا میرے نوٹس میں، ایک بچی کسی شہر سے 40-45 میل دور جاتی تھی اسکول میں پڑھانے، وہاں کوئی اوباش قسم کے لڑکوں نے اس کے ساتھ زیادتی کرنے کی کوشش کی، وہ شور ڈالا، لوگ اکٹھے ہو گئے، وہ مقدمہ درج ہو گیا اس بچی کا۔
बहुत शोर, उसके पेरेंट्स ने ज़ाहिर है कि मुकदमा करवाया, वो बदमाश टाइप थे, उनके पेरेंट्स से उन्होंने झगड़ा किया। ये 6 साल उस बच्ची का ट्रांसफ़र नहीं हो सका। मकसद है कि इन असूलों और इन कानून ज़ाब्तों की वजह से कि इस किस्म के तो कम से कम कुछ जेन्युइन केस जो बनते हैं वो सेक्टी स्कूल्स को इतनी पावर्स होनी चाहिए कि वो अपने इख्तियारात इस्तेमाल करते हो, या सिस का हेड है कि जहाँ ऐसे इशू बन जाए वहाँ तो मजबूरी ये इस किस्म का हमने ये कानून बना दिया कि जो लोग ना इस लेवल पर परेशान किए हमने कि इस किस्म के जो केस थे वो भी ट्रांसफ़र नहीं हो रहे थे, कि जिनके इस किस्म के वाक़यात हुए 6 साल बाद मैंने इंटरम सेटअप पर मुझे पता है कि मैंने वो किस तरह उसका कोई अपने MNA साहब मैं सभी ने मिलकर उस बच्ची बेचारी को कोई करीब लेकर उसी जगह पर वो कहते हैं यहाँ से ये जा ही नहीं सकती जहाँ पर उसके साथ इतना बड़ा वाक़या हुआ। तो इस तरह के काफ़ी मसाइल हैं जो कमेटीज़ में आकर। दूसरी एक बात है कि इस दफ़ा ना मेरा ख्याल है कि जितनी इज़्ज़त रिस्पेक्ट हमारे लिए काबिल एहतराम हमारा अदारा है, सभी लोग हमने मिलकर काम करना है, तो कोशिश यही होती है कि किसी की दिल आज़ारी ना हम टारगेट करते हैं, कोई पैफ है या सिस है या कोई और शोबा है या पैक्टा है। मकसद है कि मकसद यही होता है कि बेहतरी आए किसी न किसी हवाले से, क्योंकि हम जितने लोग हैं हम ग्रास रूट लेवल से आते हैं, हम सभी लोग छोटे छोटे स्कूलों से पढ़ कर आए हैं, हमें सारे सिस्टम का पता होता है। यहाँ बैठकर जो रिपोर्ट्स मिलती हैं टोटली डिफरेंट होती हैं, वहाँ जब प्रैक्टिकल हम करते हैं वो टोटली डिफरेंट होता है। इसलिए ये 2 डायरेक्शन दी गई। एक डायरेक्शन तो यही थी सिस के हवाले से, एक डायरेक्शन ये थी, दूसरी डायरेक्शन जो है वो पैफ के वाले थी कि हमारे मिनिस्टर राणा सिकंदर साहब जो हैं उन्होंने एक वीडियो बयान जारी किया कि जितने भी पैफ के स्कूल हैं इधर, बल्कि हमारी 5-6 कमेटीज़ की मीटिंग में ये डिस्कस होता रहा कि जो पैफ के स्कूल है वहाँ जो बच्चियाँ पढ़ाती हैं, बच्चियाँ स्कूल जो हम पैफ को दिए हैं उनकी तनख्वाहें मैक्सिमम 6,000 8,000 है। तो ये हमारे मिनिस्टर साहब ने नोटिस लिया या पैफ के हेड ने नोटिस लिया कि 20,000 से कम तनख्वाह नहीं होगी किसी बच्ची की। और बल्कि हमारे मिनिस्टर साहब ने वीडियो बयान जारी किया कि भाई कोई अब थ्रू जितने पैफ के अदारे हैं वो ऐसा करेंगे कि ये जो पे है ये थ्रू बैंक होगी। हमने लेकिन इसके बावजूद ये हमारे ऐलानात के बावजूद जो हम सब लोगों ने महसूस किया कि किसी जगह पर वो थ्रू बैंक नहीं हो रही थी ट्रांजैक्शन। मैंने ये डायरेक्शन हमने दी थी कि इसको यकीनी बनाया जाए कि 20,000 तो उन्हें मिले, हालांकि 20,000 भी बहुत थोड़ी पे है। लेकिन जब उन पैफ वालों के मसाइल सुनते हैं, उनको कई महीने उनको पे नहीं मिलती, जो बच्चा आज पैफ वाला दाखिल कर रहा है उसको 8 और 9 महीने बाद कंसीडर किया जाता है। इस तरह के उनके मसाइल सुनते हैं तो कहते हैं इतने मदूद वसाइल में पेमा वाले हैं या पैफ वाले कि हम इतने मदूद वसाइल में इतनी पे नहीं दे सकते जितनी कह रहे हैं। तो ये सेक्रेटरी साहब आप इन सब से मीटिंग्स करके इनके बेहतर कोई हाल तलाश करें। तो ये 2 डायरेक्शन थी। उस हवाले से पहले हमारे जो पैफ के शायद साहब हैं ये ज़रा वजाहत कर दें, फिर राना साहब से बात कर लें। जनाब चेयरमैन, इसमें मैंने गुजारिश करनी मियां अमजद साहब इसमें कुछ ऐड, मियां अमजद साहब ऐड करना चाहते हैं? गुजारिश नहीं सर, आप इसीलिए आए हैं सारे। पहले अमजद साहब, नहीं तुसी कर पहले शाह पहले तुसी साहब, करो तुसी शाह साहब कर लो। नहीं अमजद साहब पहले। चल अमजद साहब क्या हाल है? आओ सर तशरीफ, क्या हाल है सर? ठीक ठाक, आओ सर तशरीफ। आओ जनाब। सॉरी, मैं ज़रा तफसील से इसलिए बताया कि सेक्रेटरी साहब तशरीफ़ लाए, इनके नोटिस में ये बातें नहीं थी। चलो उनके नॉलेज में आया कि किस लिए हमने ये सब कुछ किया। अब मैं मियां अमजद साहब से गुजारिश करूँगा कि ये अपना जनाब चेयरमैन, मेरा पहली बात तो जो है ना वो मैं हाउस में भी करता रहता हूँ, ये सारा एजेंडा हमें अंग्रेज़ी में पकड़ा दिया जाता है। ठीक है, ये आर्टिकल 251 आइन का ये कहता है कि आपने उर्दू में उर्दू ज़बान की तरवीज जो है 10 साल उसको दिए गए थे, उसको गुज़रे भी अरसा हो गया है। तो जो हम कर सकते हैं हाउस में तो अब हो गया उसका कुछ हिस्सा। इसकी अगर यहाँ भी इस पर को थोड़ी सी नज़रसानी करें फैसल साहब, महकमा भी और साढ़े वर्गे अनपढ़ भी तो विच हुंदे ने ना, तो इसलिए ज़रूरी है नेक्स्ट मीटिंग में इंशाल्लाह ताला, चलो नेक्स्ट मीटिंग में इंशाल्लाह ताला ज़रा पूरी इसको ज़रा कोशिश करें। देखें। दूसरी बात, आज ये जो आपने माशाल्लाह सारा खिताब फरमाया है, इसमें ये हमारे जो अफसरान हैं ये तो इम्प्लीमेंटेटर हैं,
جہاں مسائل آئیں گے، آج نہ منسٹر صاحب تشریف رکھتے ہیں نہ پارلیمنٹری سیکرٹری صاحب ہیں جو حکومت کے نمائندے ہیں، ان کو تو جو ملنا ہے انہوں نے وہی تقسیم کرنا ہے، جس کی طرف آپ نے سیلریز کی طرف بات کی، پھر آپ نے خود ہی اس کی طرف اشارہ کر دیا۔ اب اگر وسائل انہیں دستیاب ہوں گے تو پھر ہی وہ آگے جا سکیں گے۔ اگر بر وقت انہیں ایف ڈی سے پیسے نہیں ملتے، یہ پھر سکولوں کو نہیں دیتے، یا جو اتنا فنڈ بجٹ درکار ہوتا ہے وہ نہیں ملتا، تو وہ پھر 5-5 4-4 ماہ جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے۔ اب جو سارا زیر بحث رہا معاملہ، اس میں پیف والے 800 روپیہ تقریباً غالباً دیتے ہیں جو پہلے سکول ہے، اب جو آؤٹ سورس ہیں اس کی زیادہ پیسے ہیں، تو اب اس 800 روپے میں وہ چیزیں ہیں کہ وہ ممکن ہے کہ وہ 20,000 روپیہ دے سکے۔ اگر ان کی میرا خیال شرط ہے کہ 40 سے زائد کلاس نہیں ہو سکتی، تو 32,000 روپیہ اگر 40 کی کلاس ہو، 800 روپیہ تو 32,000 روپیہ اس کا ٹوٹل پیمنٹ ہے جو ان کی طرف سے جائے گی۔ سیلریز کا جو ایک کیلکولیشن ہے وہ 25% کہا جاتا ہے کہ جو انکم ہے اس کا 25% سیلریز ہوگا، باقی دیگر چیزیں ہوں گی۔ تو وہ یہ کیسے ممکن ہے؟ جو چیزیں ممکن نہیں ہیں تو ہم انہیں کیسے سٹریس کریں؟ یا تو اس کا ڈپارٹمنٹ جو ہے اس پہ ریوزٹ کرے فیس کے شیڈول کو، منسٹر صاحب اگر موجود ہوتے، یہ تو ان کا کام ہے حکومت کا کہ اس میں وہ پہلے جو ظاہر ہے وہ بھی ایک پارٹ ہے نا، جو جنہوں نے وہ سکول لیے ہیں، ان کے اگر چیزیں معاملات اس کے مطابق نہیں ہوں گے، وسائل نہیں ہوں گے تو وہ ہے نہیں، تو ہم ایسا کوئی ان پہ شکل لگا کر یا ان پہ شرط لگا کر جو ممکن نہیں ہوگی تو وہ جگ ہنسائی والی بات ہوگی۔ تو اس پہ ڈپارٹمنٹ اس پہ ذرا غور کرے، بلکہ شاہ صاحب اپنی بریفنگ میں یہ بتائیں، انہوں نے لاسٹ کہا تھا کہ ہم اس پہ کچھ غور کر رہے ہیں وہ بڑھانے کے لیے، اس میں کچھ ہوا یا نہیں ہوا، جو مسائل انہیں درپیش ہیں وہ بتائیں، اس پہ بھی ڈائریکشن دینی چاہیے نا، حکومت بھی وہ اپنا پارٹ اپنے پارٹ پہ جو کام ہے وہ کرے۔ جی شکریہ۔ شاہ صاحب گجرات سے جناب جیڑے ٹرانسفر پوسٹنگ دا جیڑا ہے نا طریقہ کار موجودہ جو میں ویکھیا ہے، پہلے سائل نو جانا پیندا ہے سی او ایجوکیشن اپنے ڈسٹرکٹ ہیڈ کو، وہ پھر سی او ایجوکیشن اگر مہربانی فرمان تو پھر وہ بھیجتے نے وہ دی درخواست سائل دی ڈی سی متعلقہ اپنے ڈسٹرکٹ ایڈ جڑے ڈی سی نے گجرات جیلم، اتوں پھر وہ سائل آمد ہے تبادلے واسطے لاہور۔ میری درخواست ہے جناب اگے، جناب دی وساطت نال اتھارٹیز اگے کہ جیڑی ودن ڈسٹرکٹ تبادلہ ہے نا جی، ودن ڈسٹرکٹ تبادلہ، وہ جڑا محکمہ تعلیم دا ہیڈ ہے نا، وہ برائے مہربانی انہوں اختیار دیتا جائے تاکہ سائل دی تکلیف لاہور والی ختم ہو جائے۔ بس میری اتنی آپ کی اجازت سے ایک منٹ رہا جناب چیئرمین، ایک چیز میں مس کر گیا کہ لاسٹ جب یہ پالیسی بن رہی تھی نا ریڈریسل کی، جو شکایت آ رہی تھی، اس میں یہ طے تھا کہ جو ریڈریسل کمیٹیاں بنیں گی اس میں ممبر اسمبلی جو ہیں وہ شامل کیے جائیں گے، تو وہ اب کوئی اسی میں کسی کمیٹی میں کسی کو شامل نہیں کیا گیا، ڈویژن لیول پہ بھی ڈسٹرکٹ لیول پہ بھی، وہ اس پہ بھی ذرا محکمہ اپرائز۔ آپ کی اجازت سے میرے 2 پوائنٹ ہیں۔ پہلے میں صرف 2 پوائنٹ، جی میں صرف ان کے کرنی ہے، وہ آ جائے گا بیچ میں۔ چیئرمین صاحب آپ کی اجازت سے چودھری امجد جوید صاحب کی بات کو بڑھاتے ہوئے کہ آؤٹ سورس جو اسکول کے گئے پر اسٹوڈنٹ انہیں زیادہ پیسے دیے جاتے ہیں، جو پرائیویٹ سیکٹر میں جنہیں بلڈنگ اپنی کرائے پہ لینی ہے، ہر چیز بل دینے ہیں، مینٹیننس کرنی ہے، انہیں کم دیے جاتے ہیں۔ میری ریکویسٹ ہے کہ یہ فیزیبل ہی نہیں ہے جو پرائیویٹ سیکٹر میں چاہ رہے ہیں، نمبر 1۔ نمبر 2، میں آپ سب سے چیئرمین صاحب آپ کی اجازت سے میں بڑی سخت بات کرنے جا رہا ہوں۔ ہم یہاں آتے ہیں بہتری کے لیے، ہمارا کوئی اپنا ذاتی ایجنڈا نہیں ہوتا۔ اگر کمیٹی کے جو رپورٹس وغیرہ آئیں وہ ٹوٹلی فراڈ پہ مبنی ہوں تو پھر کیا اس کمیٹی میٹنگ کرنے کا فائدہ؟ میں نے کئی دفعہ کمیٹی میں یہ سوال اٹھایا کہ پیف کہتی ہے کہ یہ اس ہماری پالیسی سے 27 لاکھ اسٹوڈنٹ واپس اسکولوں میں آیا، جو آؤٹ سورس کیے گئے، جو پرائیویٹ سیکٹر میں۔ یہ پورا اٹھا کے دیکھ لیں، اس میں مجھے تفصیل بتا دی، انہوں نے جواب دیا اس کا کوئی جواب نہیں۔
حیرانگی کی بات ہے ہمیں بیوقوف بنانے کے لیے یہ پیج نمبر 5 نکالیں. بجٹ کے لیے انہوں نے 37 لاکھ کہہ دیا ہے اسٹوڈنٹ انرول ہوئے ہیں. ایک مہینے میں 10 لاکھ اسٹوڈنٹ کا اضافہ کر دیا ہے. یہ حالت ہے ڈپارٹمنٹ کی. اس میں آپ کی بات کو اضافہ کرتا ہوں. یہ پرسوں میڈیا پہ غالباً میں نے اس پہ 0 آر بھی دے دیا. پیما کی ایک رپورٹ آئی ہے, محکمہ کی اپنی رپورٹ ہے, بوگس اندراجات جو ہیں ایڈمیشن کے, ٹھیک ہے, اس میں صرف لاہور کی ہے, وہ لاہور کی رپورٹ ہے, اور ان کا جب مانیٹرنگ ڈپارٹمنٹ ہے اس کی رپورٹ ہے. میڈیا پہ وہ ہائی لائٹ ہوئی ہے کہ کتنے بچے جو ہیں تقریباً ہر سکول میں بوگس اندراجات تھے. تو یہی بس طریقہ کار ہے کہ اسکولوں کو آؤٹ سورس ہونے سے بچانے کے لیے اس طریقے سے چیئرمین صاحب دیکھیں نا, یہ 37 لاکھ اور 27 لاکھ, دیکھیں نا آپ یہ کہہ دیں کہ یہ کلیریکل مسٹیک ہے یا ٹائپنگ مسٹیک ہے. یہ اسی جس طرح امجد صاحب کہہ رہے ہیں یا راؤ صاحب کہہ رہے ہیں, میں سیکٹری صاحب کے گوش گزار, آپ کے دفتر سے لوگ گئے اسکول ایجوکیشن کی طرف سے ان کو چیک کرنے. میں آف دی ریکارڈ یہ نام تو نہیں لینا چاہتا, لیکن مجھے جو رپورٹ ملی ان میں سے وہ کہتے ہیں کہ بالکل یہی بات جو امجد صاحب کہہ رہے ہیں یا راؤ صاحب کہہ رہے ہیں بالکل سیم یہی. یہ اس کی تصدیق سیکٹری صاحب اپنے آفس سے بھی کر لیں گے کہ جو لوگ بھیجے تھے وہ کیا رپورٹ دیتے ہیں. چلو یہ تو باتیں ہم تو یہ باتیں کئی میٹنگز میں کر رہے ہیں, اب شاید صاحب سے پوچھتے ہیں نا کس بارے میں وہ کیا کہتے ہیں. ہاں سیکٹری صاحب پہلے, ہاں جی سیکٹری صاحب, میں اس لیے کہہ رہا ہوں نا پہلے سیکٹری صاحب اپنے ہاں جی سر. تھینک یو ویری مچ. مجھے تقریباً ابھی 2 ہفتے جسٹ ہوئے ہیں یہاں پر آئے ہوئے. اپنا اس میں گرام مدثر ریاض ملک جی, مدثر ریاض ملک. میں پہلے سیکٹری فارسٹ وائلڈ لائف فشریز تھا. آپ نے سر جتنی باتیں کی ہیں یہ بڑی ریلیونٹ ہے. یہ میں نے آتے ہی جب اس بریفنگز لی ہیں تو یہ سارے پوائنٹس جو آپ نے بتائے ہیں, میں نے یہ آپ کے فرینکلی یہ منٹ سسٹم پڑھے نہیں تھے, لیکن میرے بھی یہی ایگزیکٹلی یہ سوالات تھے, یہی آبزرویشن تھی جو آپ کی بڑی ریلیونٹ آبزرویشن ہے. ہر معزز ممبر کی جو آبزرویشن ہے دیٹ از ویری ویری ریلیونٹ. اور میں نے ہم نے اس پہ کام بھی اسٹارٹ کیا ہے, از آلریڈی اس ڈائریکشن کے اندر بھی. ریشنلائزیشن کا جو کانسیپٹ ہے بیسیکلی وہ یہاں سے ہوا کہ جہاں پر سرپلس سٹاف موجود ہے, کیونکہ بہت سی جگہوں پر سٹاف بڑھ گیا تھا, یا وہ سکولز جو ہم نے آؤٹ سورس کر دیے, 10,000 سے زیادہ سکول آؤٹ سورس کیے تھرو پیف, اس کی وجہ سے ان ٹیچروں کو ایڈجسٹ کہاں کیا جائے. میرے خیال میں ڈپارٹمنٹ نے بہت اس میں سر یہ بہت مشکل کام تھا. ٹیچرز کو ایڈجسٹ کرنا, ریشنلائز کرنا, مختلف اسکولوں میں بھیجنا مشکل کام تھا. انہوں نے ایک اسٹیپ اٹھایا. آبویسلی اس کے اندر ایشوز ہیں جو آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیے ہیں, آپ نے صحیح پوائنٹ آؤٹ کیے ہیں وہ ایشوز. فار ایگزامپل یہ ایشو میں نے بھی ان سے پوچھا, میرے پاس لوگ آئے, ان سے میں نے پوچھا اس ایشو کے بارے میں کہ آپ ریشنلائز تو آپ نے کر دیا, آپ نے ٹیچر کو وہاں سے ٹرانسفر بھی کر دیا, اور پیچھے دوبارہ سیٹ وہ شو ہو گئی. تو اس کا جواب انہوں نے یہ دیا کہ وہ شو اس لیے ہوتی ہے کہ جب ہم ریشنلائزیشن ایک فارمولہ کے تحت کرتے ہیں کہ وہاں پر بچوں کی تعداد کیا STR کتنی ہے, اسٹوڈنٹ ٹو ٹیچر ریشو. اگر اسٹوڈنٹ ٹیچر ریشو وہاں پر کم ہے تو ہم اس سے آبویسلی, یعنی ٹیچر زیادہ ہیں اسٹوڈنٹ کم ہے تو خاص نمبر سے تو ہم اس کو ایک سرپلس پول میں ڈکلیئر کرتے ہیں. لیکن اگر وہ اس ریشو سے بڑھ جائے کچھ عرصے کے بعد تو وہ آٹومیٹیکلی شو ہو جاتا ہے اوپن سیٹ پہ کہ وہاں پر سیٹ چاہیے. اب اس میں سوال میرا ان سے یہ تھا کہ جس کو آپ نے وہاں سے ڈسپلیس کر دیا, جس کو وہاں سے نکال دیا, تو فرسٹ رائٹ تو پھر اس کا ہونا چاہیے, اس کو واپس لانا چاہیے. لیکن انہوں نے کیونکہ یہ اس کے اندر حصہ نہیں تھا پالیسی کا, کیونکہ جب انہوں نے ریشنلائزیشن کی تو ریشنلائزیشن کے بعد جب ٹیچر ٹرانسفر کر دیے تو اس کے بعد انہوں نے ایک جنرل راؤنڈ اس کا چلایا. جب جنرل راؤنڈ چلایا تو اس کے اندر وہ سیٹیں جو کہ جس میں STR ہو گئی تھی, اسٹوڈنٹس یعنی ٹیچرس کم ہو گئے تھے اور اسٹوڈنٹس بڑھ گئے تھے اور ٹیچر کم تھے, وہ تو سیٹیں آبویسلی موجود تھیں. لیکن جب ان کو ٹیچر وہاں پر چاہیے تو سرپلس ڈکلیئر ہو گیا وہاں پر, اور وہاں پر ٹیچر وہ سیٹ شو ہو گئی, اور سیٹ کے اگینسٹ وہ جنرل راؤنڈ کے اندر دوبارہ وہ سیٹ جب اناؤنس ہوئی تو وہاں پر لوگوں نے اپلائی کر دیا. میرے خیال میں اس پہ سر ہمیں ایک پالیسی میں چینج کرنی چاہیے کہ اگر ایسا ہو تو فرسٹ رائٹ جو ہے وہ اس کو دیا جائے جس کو وہاں سے آپ نے ڈسپلیس کیا.
تو یہ ہم اسے یہ کو کیبنٹ نے اپروو کیا ہے تو میرے خیال میں یہ میں نے نوٹ کر لیا ہے آلریڈی، یہ اس پہ میں آلریڈی ہم کام کر رہے ہیں۔ رانا صاحب یہ آپ نوٹ کریں، ہم پالیسی اگر چینج کروانی پڑتی ہے تو ہم کیبنٹ میں اس کو موو کرتے ہیں۔ سر یہ سر پتہ کیا یہ بھی ایک نا لیم ایکسکیوز تھا، میں نے اس پر کنفرم کیا سر، جہاں تعداد فرض کرو پہلے میں مثال دے تو 100 تھی نا، بعد میں بھی 100 تھی، ایک بچہ بھی کا اضافہ نہیں ہوا، لیکن اس کے باوجود وہ شو ہو رہی تھی ویکنڈ پوسٹ۔ یہ میں سر آپ سر اگر ایسا ہے ایسا ہی تو تھا وہ سر۔ انلیگل ہے، وہ غلط ہے، وہ اگر آپ پوائنٹ آپ کے ذہن میں کیس ہے، میں نے کل ایک کیس دیکھا، مجھے آپ مجھے بتائیے گا پلیز، پنڈی سے کل ایک پنڈی سے کیس آیا تھا، میں نے کل ان کو بلایا تھا، تو پنڈی پہ جب ہم نے اس کو ویریفائی کیا، سوال میں نے ان سے کیا، ویریفائی کیا تو اس کی جو جس ٹائم وہ سرپلس ڈکلیئر ہوئی تھی اس ٹائم وہاں پر ٹیچر زیادہ تھے اور بچے کم تھے، لیکن اب بچے وہاں پر بڑھ گئے ہیں، اس ٹائم تک 200-300 تعداد کی بڑھ گئی، جس کی وجہ سے آٹومیٹیکلی وہ سیٹ ایک وہاں پر سرپلس ایک سیٹ کریٹ ہو گئی، یعنی ایک سیٹ کی وہاں موجود ہے گنجائش۔ تو یہ ایک کیس میں نے چیک ویریفائی کیا، وہ ایسے نہیں نکلا، وہ وہاں پر باقی بڑا ہے، لیکن اگر کوئی ایسے کیسز ہیں آپ ضرور ہم سے شیئر کریں، ہم اس کو ڈیفینیٹلی کریکٹیو میجر اس پہ لیں گے، پالیسی چینج کریں گے یا اس کو واپس بلائیں گے، جو بھی حل نکالیں گے حل اس کا نکالیں گے۔ جناب سیکٹر صاحب ایک میں جی جناب، سوری ٹو کٹ، اس میں جو آپ نے جس طرح نشاندہی کی ہے نا، میں نے اس پہ بہت ایجیٹیٹ کیا اس بات پہ، قیوم صاحب سے میں نے متعدد بار اس پہ بات کی، اس کا دوسرا لکونا یہ ہے، اب پالیسی یہ ہے کہ جونیئر ہی ٹرانسفر ہوگا، اب یہ شخص جہاں جائے گا یہ وہاں پھر جونیئر ہے، اب اگر وہاں بھی تعداد کم ہوگی پھر یہ وہاں بھی نہیں رہے گا، اب یہ اس کا مطلب یہ ساری عمر یہی جوتے کھاتا رہے گا۔ تو اس کے لیے جو بات آپ کر رہے ہیں تو یہ بات میں نے کی تھی کہ اگر وہاں سپیس ہوتی ہے تو اس کو رائٹ، اس کو ایک دو کیس ایسے تھے کہ وہاں تعداد پوری ہو گئی تو انہوں نے کہا نہیں یہ نہیں آ سکتا۔ تو دوسرا یہ اس میں یہ ایشو ہے کہ ہمیشہ ایک رکھی جاتی ہے تعداد کہ 5%، 10%، اب دیکھیں 39 بچے ہو گئے، اب جو 39 ہیں تو اب وہ جو ایک ٹیچر ہے اس کا مطلب ہے کہ وہ 79 بچے پڑھائے، تو اس میں یہ بھی لکونا موجود ہے کہ آپ اس میں ایک رکھیں کہ 5%، 10%، کہ اتنا کم از کم اگر 40 کی بجائے 35 تک، 30 تک، تو وہ اس میں رکھیں کہ یہاں تک اس کو لیوریج دینا ہے۔ تو یہ دو چیزیں اس میں دیکھیں۔ سر آپ کا بڑا ریلیونٹ پوائنٹ ہے، ہم اس کو انشاءاللہ ابھی ہم جب پالیسی کو ریوائز کرتے ہیں تو ہم اس میں یہ پوائنٹس ہم دیکھیں گے ضرور، اس کو تمام انالیسس کریں گے۔ یہ سر پہلا پوائنٹ میں نے آپ سے اینڈ آئی بائی یور پوائنٹ، آپ جو بات کر رہے ہیں بالکل ٹھیک کر رہے ہیں۔ دوسری سر بات آپ نے کی پیف سے متعلق، سر دیکھیں جو آؤٹ سورسنگ ماڈل تھا، میں نے اس پہ پوری ان سے بریفنگ لی ہے، شاہد نے بڑا اچھا کام کیا اس کے اوپر، اور ہمارا پورا جو پیف ہے اس نے بڑی محنت کی ہے اس آؤٹ سورسنگ کو باقاعدہ طور پہ آرکیسٹریٹ کرنے کے لیے اور اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے۔ آبویسلی گنجائش ہوتی ہے اور آپ کی جو رائے ہے یا آپ کی ڈائریکشنز ہیں اس کو ہم انشاءاللہ اسی طریقے سے آگے امپلیمنٹ بھی کروائیں گے۔ اب اس کا سر کہانی یہ ہے بیسیکلی جو آؤٹ سورسنگ کی، کہ آؤٹ سورسنگ پہ پہلے تقریباً یہ شاید 500 روپے تھے، یہ 500 روپے دیا کرتے تھے آؤٹ سورسنگ کے اندر پر اسٹوڈنٹ۔ اب سر مجھے یہ بتائیں، فار ایگزامپل 100 بچہ ہے، 100 بچے کے لیے کم از کم 3 ٹیچر چاہیے، اگر 40 پہ آپ ڈیوائڈ کرتے ہیں اس کو، 3 ٹیچر کو اگر آپ 45,000 جو کہ منیمم ویج ہے وہ اگر ہم دیں تو وہ بنتی ہے 1,35,000 روپے، اور 500 روپے جو اگر آپ دے رہے ہیں پر بچہ ہم ان کو، اور 100 بچوں پہ کتنے بنے؟ 50,000 روپے۔ مجھے بتائیں کون سا بندہ ایسا بزنس کرے گا کہ 50,000 روپے لے اور 1,35,000 صرف ٹیچر پہ اپنے پلے سے لگائے؟ اوپر سے آپریشن اور مینٹیننس کاسٹ لیتا ہے، وہ ڈال لیں کوئی اس میں مہینے کے 20,000 روپے ڈال لیں، چوکیدارہ بھی ہے 20-30 ڈال لیں، یہ پیکیج کم از کم 1,70,000 میں جا کے پڑے گا اس کو، اگر اس نے اسکول کو چلانا ہے مہینے کا، اور ہم اس کو دے رہے ہیں 50,000، پہلے دے رہے تھے، اب انہوں نے کر دیا 1,200 روپے اس کو، اور 1,200 روپے میں بھی کر دیا 1,200 روپے ہو چکا ہے، اور 1,200 روپے کے ساتھ انہوں نے کچھ ایڈمن کاسٹ بھی ایڈ کی ہیں اس کی، وہ 300-350 روپے مزید بھی دیتے ہیں ڈپینڈنگ اپون سرٹن سچویشنز۔ ابھی سر ابھی کی بات کر رہا ہوں، اچھا سوری، میں ابھی والے کی بات کر رہا ہوں، میں ابھی والوں کی بات کر رہا ہوں، جو ابھی ہمارے اسکول جو گورنمنٹ کے اسکولز ہیں
जिनको वो तो पहले तो प्राइवेट स्कूल थे ना, वो पैफ वाले जो, अब वो अपनी दे रहा है। तो सारा कुछ फर्नीचर भी अपना दे रहा है, यहाँ सारी चीजें आप दे के पैसे ज्यादा दे रहे हैं, जो सारा कुछ नहीं दे सर, रहा वो है उसको कम अभी दे रहे हैं। आप 1200 भी दे दें, आप 1200 दें, 1200 को ज़रब दें 100 बच्चों से कितने बने, 1,20,000 रुपया। मैंने तो याद दसो 1,20,000 ना केड़ा स्कूल चलेगा। 1,35 सर मेरी अर्ज तो सुन लो, अर्ज जनाब सुन लो, मैं जनाब नूं यही अर्ज कर रहे हाँ, 1,35,000 ਉਹਦੀ ਸੈਲਰੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਮਿਨੀਮਮ ਵੇਜ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। ਸਰ ਮੈਂ ਤੇ ਹੁਣੇ ਆਇਆ ਨਾ, ਮੈਂ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸਲ ਗੱਲ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਵੇਖੀ ਹੈ, ਆਬਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਕਿ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਆਬਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਮੈਚ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ। 1,35 ਪਲੱਸ 1,70 तो ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ लॉस ਵਿੱਚ बिजनेस करेगा? पॉसिबल ही नहीं है, इम्पॉसिबल है अगर आपने मिनिमम वेज पे जाना है। अच्छा, अब मैंने इनको ये कहा है कि आप इसका मॉडल डेवलप करें। आप मुझे ये बताएं कि हमारे पास सरकारी स्कूल में एक स्कूल में खर्चा कितना होता है? सर 80 रेट टीचर रखते हैं, वो तो 50, 60, 70 हज़ार तो कम से कम उसकी सैलरी है। जो हमारे टीचर हैं एवरेज लाख से ऊपर है, उनकी सैलरी लाख से ऊपर है। हमारे आम टीचर की 2-2 लाख सैलरीज भी हैं, 2.5 लाख भी हैं जो विद प्रमोशन उनको मिलती हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ उनको नहीं मिलनी चाहिए, मैं सिर्फ एनालिसिस के लिए आपको ये बात कर रहा हूँ, सैलरी ज़्यादा होनी चाहिए। मैंने इनको ये कहा है कि आप मुझे एनालिसिस करके दें इस चीज़ का कि ये जो हमारा स्कूल, एक स्कूल, उसका खर्चा कितना है, प्लस हमने जो आउटसोर्स किया उस टाइम खर्चा कितना आएगा। तो हम रैशनलाइज तो करें मिनिमम वेज के ऊपर। अगर हमने मिनिमम वेज पे जाना है, अगर आप मिनिमम वेज पे जाते हैं ना 45,000 के साथ कंसिडर लेबर के तौर पे कंसिडर करते हैं इसको वेज के लिहाज से, तो सर ये मॉडल फिर जाके खड़ा होगा कम से कम को 3,000, 3,500, 4,000 के करीब पर बच्चा। इससे कम पे ये किसी को वारा ही नहीं खाएगा। और मैंने पढ़ा नहीं, लेकिन मैंने इनसे एग्जैक्टली यही बात की है। मुझे मिनिमम वेज प्लस अकाउंट्स ट्रांसफ़र बैंक, मैंने एग्जैक्टली इनसे ये बात की है, इनसे पूछ लें बेशक, मैंने ये आपका पढ़ा ही बगैर। और मैं इसलिए कह रहा हूँ हम बिल्कुल एक पेज के ऊपर हम बात कर रहे हैं, मुझे अंडरस्टैंडिंग इसकी बिल्कुल हो गई है। सो उसका तरीकाकार ये है कि आपकी रियल टाइम मॉनिटरिंग हो। सर मुझे लगता नहीं है कि हम 45,000 पे जा सकेंगे पैसे की वजह से, ये पॉसिबल नहीं होगा। हम वो बात कर रहे हैं जो कि हम वो बात करनी नहीं चाहिए जो कि इम्पॉसिबल हो। हमें कहीं मीड वे जो आपने खुद कहा कम से कम 25-30 हज़ार या घंटे के लिहाज से उसे पैसे घंटे डिवाइड कर दें, घंटे के लिहाज से उसको पैसे दे दिए जाएं, हम वो कोई इस तरह की पॉलिसी में चीज़ डालें तो, लेकिन ट्रांसफ़र अकाउंट के ज़रिए हो, ट्रांसफ़र उसका बैंक के ज़रिए हो, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर हमने बैंकिंग इन्फॉर्मेशन ले ली तो मेरे ख्याल में वी विल बी एबल टू सॉर्ट आउट दिस इशू एंड फिक्स दिस इशू एट सर्टेन लेवल। अदरवाइज ये सॉर्ट आउट नहीं होगा। अभी इस टाइम क्या हो रहा है, 8,000 से 15,000 पे टीचर है अवेलेबल, 8,000 से 15,000 पे, 15,000 से ऊपर सैलरी किसी को देता ही नहीं, वो दे ही नहीं सकता ना जी, पॉसिबल नहीं है ना। कौन लॉस के लिए बिजनेस कौन करेगा? और भी मसाइल इसके अंदर हैं। तो इन्होंने अपनी जो ऑब्वियसली फाइनेंस डिपार्टमेंट की अपनी इसमें ऑब्जर्वेशंस होती हैं, हम पैसा कितना दे सकते हैं, तो इन्होंने अपने तई जो इस पर कोशिश की है वो बेपनाह की है पेफ ने, लेकिन इनकी लिमिटेशंस हैं। लिमिटेशन इनका पैसा है, जो आपने बिल्कुल सही पॉइंट आउट किया, पैसा एक लिमिटेशन है। अगर हमें पैसा वो मिलता है, लेकिन मैंने इनको ये कहा है मुझे एनालिसिस करके दें, मे भी हमारे पास जो सरकारी स्कूल जो चल रहा है वहाँ पैसा हम ज़्यादा दे रहे हों और हम बताएं उनको कि यार ये पैसा हम ट्रांसफ़र करते हैं उधर, हमें आपसे एडिशनल पैसा नहीं चाहिए, एडिशनल पैसा नहीं चाहिए हमें यही पैसा से हम काम चला लेंगे, लेकिन स्कूल कम से कम चल जाए। सर सोल्यूशन अल्टीमेटली आउटसोर्सिंग है। ये हम ना सरकार सारे स्कूल सरकार को नहीं आउटसोर्स करने चाहिए, जो अच्छे चल रहे हैं 50-60% वो तो ज़रूर चलाने चाहिए सरकार को खुद, लेकिन प्रॉब्ली 30-40% जो कि बहुत अच्छे नहीं चल रहे, जो कि ये वो स्कूल हैं जो वर्स्ट कंडीशन में थे, जिनमें 50 से भी कम बच्चे हैं, टीचर 0 है या टीचर 1 है, टीचर वहाँ पर दूर है, ये वो स्कूल है। इसमें सर इन्होंने एनरोलमेंट तो बढ़ाई है, जो डेटा अवेलेबल है, जो ये डेटा मॉनिटरिंग के जरिए शो करते हैं, उसमें एनरोलमेंट तो बड़ी, आपके प्रेजेंटेशन में ये दिखाएंगे भी सही, एनरोलमेंट में सब्सटेंशियल इंक्रीज़ हुई है। लेकिन ये मसाइल को हम रिजॉल्व करने के लिए हल इनको निकाल रहे हैं, इसकी मॉडलिंग कर रहे हैं। उसमें सर एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जो हम करने जा रहे हैं, जो आके हमने किया, जो रूल्स में मौजूद है, वो ये है कि अभी हम अक्सर बात करते हैं आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन की। अब 96 लाख आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन आ गए सेंसस के अंदर, जो 23 में सेंसस हुआ है। अब वो सेंसस के अंदर जो 96 लाख बच्चा है,
اب کسی کو نہیں پتا وہ آسمان پہ ہے, زمین پہ ہے, کہ وہ کسی پنجاب میں ہے, کے پی میں ہے کہاں پہ بچہ. ہم کس بچے کی بات کر رہے ہیں؟ 96 لاکھ, بس ایک فگر ہے جی, 96 لاکھ فگر ہے, کسی کو بالکل نہیں پتا. اس کا سر سلوشن صرف ایک ہے, اگر آپ نے بچے کو ٹریک اور ٹریس کر لیا تو آپ بچے کو آپ ایگزیکٹ فگر بھی دے سکتے ہیں, آپ بتا بھی سکتے ہیں کہ اس میں فیک کتنا ہے اور فیک نہیں. آپ نے بالکل ٹھیک ہے, فیک نکلے ہیں, بہت سے بوگس نکلے, ڈپارٹمنٹ نے خود نکالے ہیں. یہ منسٹر صاحب نے ایکسرسائز کروائی تھی, اس کی وجہ سے بہت سے فیک بچے نکلے ہیں. 10 لاکھ انرولمنٹ وغیرہ تھی, 10 لاکھ قریب انرولمنٹ جو ہے وہ تقریباً یہ جو انہوں نے بتائی ہے وہ بوگس تھی. وہ لوگ بڑھاتے ہیں نا جی انرولمنٹ اپنی شو کرنے, کارکردگی شو کرنے کے لیے, کہ انرولمنٹ بڑھا دی. وہ بچہ بے شک آؤٹ آف اسکول بھی ہو گیا, انرولمنٹ اس کی ایڈ ہوئی ہے, وہ ایک ایشو ہے اس کے اندر. تو ہم سر یونیک آئیڈینٹیفائڈ نمبر وہ ایک الاٹ کرنے جا رہے ہیں. بچہ بے شک وہ پرائیویٹ اسکول میں ہو یا پبلک اسکول میں ہو, اس بچے کا ایک نمبر ہوگا, اور وہ نمبر اس کا بے فارم والا نمبر ہوگا. اور وہ بچہ پرائیویٹ اسکول ہمیں وہ ڈیٹا شیئر کریں گے ہم سے, ان کی مینڈیٹری کلوز ہے یہ ہمارے رولز کے اندر. وہ ڈیٹا پرائیویسی اس کی مینٹین کریں گے, اور ایک اکاؤنٹ بنائیں گے ایک بچے کا. بچے نے اگر شفٹ ہونا ہے پرائیویٹ اسکول سے پبلک میں یا پبلک سے پرائیویٹ میں, تو وہ ڈیٹا آٹومیٹکلی ریئل ٹائم میں ایڈ اپ ہوتا جائے گا. ہم ٹریس کرتے رہیں گے بچہ کہاں پر اب ہے یا بچہ چلا گیا. اور اگر اس نے اپ ورڈ موبلٹی کرنی ہے ورٹیکل, تو وہ بھی ہم اس کو شو کریں گے. یہ ہمارے رولز میں موجود ہے. یہ بھی رولز جو 2025 میں بنے ہیں نا, 25 والے رولز جو ہیں, اس کے تحت یونیک آئیڈینٹیفائڈ نمبر ہم دینے جا رہے ہیں. دس وڈ بی آئی تھنک ون اسٹیپ ول سارٹ آؤٹ آل دی ڈیٹا ریلیٹڈ ایشوز, یا جس میں فیک بوگس انٹریز ایشوز یا آؤٹ آف اسکول چلڈرن ایشو. یہ پہلا صوبہ ہوگا میرے خیال میں جو کہ یہ کام کرے گا. باقی سر آپ کو پیف کی پریزنٹیشن پہ دیتے ہیں. میں آپ ان ایگریمنٹ ہوں تمام پوائنٹس جو آپ نے بتائے ہیں, میری بھی انڈرسٹینڈنگ یہی ہے. اور یہ ہم ماڈلس ڈیولپ کر رہے ہیں, اور ماڈل ہم آپ سے شیئر کریں گے. وہ ماڈلس کون سے ہیں, کہ کتنے پیسے دیے جائیں بچے کو, بچے کے اگینسٹ, تو یہ سسٹینیبل ماڈل ہو سکتا ہے. اور اگر ہم اچھے اسکولوں میں چلے جائیں گے تو ماڈل ڈفرینٹ ہوگا. اچھے اسکولوں کا ڈفرینٹ ماڈل ہوتا ہے. ابھی یہ اسکول تو وہ تھے جو ورس کنڈیشن میں, اس میں سر بہتری آنی تھی, کیونکہ وہ نہیں چل رہے تھے. 10,000 اسکول وہ تو چل نہیں رہا, نہ ٹیچر ہیں نہ بچے ہیں. تو وہ آبویسلی وہ آپ نے ان کو اسپیس دی ہے, تو تھوڑے سے بھی ٹیچر لے کے آئیں گے, تھوڑے سے بچے ایڈ کریں گے, تو آپ کو بہتری نظر آئے گی. بے شک آپ اس کو 8,000 بھی سیلری دے رہے ہیں, بہتری نظر آئے گی. اسی میں سر میں تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہوں گا کہ میں یہ تو سر آپ بالکل وہی باتیں کر رہے ہیں جو ہم ہر میٹنگ میں ان سے کرتے ہیں. ہم یہی کہتے ہیں کہ یہ پراپر ہم ڈیلیور نہیں کر رہے پیف میں. اس میں چاہے کوئی بھی ایشو ہے, فنانس کا ہے, ہمارا ہے, ایک تو ان کا کوئی میکنزم یہ چیک کرنے والا ہی نہیں ہے. دوسری بات جو میں ایک تجویز پہلے بھی میں نے کئی بار دی ہے, لیکن یہاں جب تک ہم ریفارمز یا جس طرح آپ سوچ رہے ہیں کہ سر یہ دور کرنے چاہیے ہمیں جو اس ٹائپ کے ہمارے ڈی میرٹس ہیں, تو یہ کوشش تو کرنی چاہیے نا. یہ میں کہتا ہوں کہ یہ سب سے زیادہ جو پیف میں اسکول گئے ہیں نا میرے نزدیک, وہ موسٹلی اسکول جو ہیں شہروں میں بہت کم ہیں, وہ رورل ایریا سے گئے ہیں. اس کی ریزن کیا ہے سر, یہ جاننی چاہیے نا ریزن کیا ہے. ہمارا گاؤں ہے جی, گاؤں ایک کمپیکٹ آبادی ہوتی ہے, گاؤں ہے, وہاں جو اسکول ہے وہ بھی فیل نہیں ہوا, نہ ورسٹ اس کی پوزیشن ہے, نہ اس کا کوئی برا. یہ ہم نے پتہ کیا کیا اسکولوں کی بھرمار کر دی. ہم نے یہ کیا کہ جس طرح ہم لوگ دیہاتوں میں پڑھے, شہر میں آئے, یا اب ایک جو اسکول ہے وہ گاؤں میں ہے, گاؤں کے 20 ڈیرے ہیں, 5-6 اسکول باہر ڈیروں پر بنا دیے ہیں. اب ڈیروں پر کیسے تعداد پوری ہو سکتی ہے اگر وہی پہلے والا پیٹرن رہتا کہ اسکول جو ہے وہ گاؤں میں رہتا, وہ ڈیروں والے ادھر آ کر پڑھتے, تو وہ تعداد میں بھی کمی نہیں آنی چاہیے, اور یہ اتنی بلڈنگز بنانے کی, اتنا یہ اسٹاف پورا کرنے کی ضرورت بھی نہیں پڑنی چاہیے. یہ موسٹلی اب وہی اسکول انہوں نے دے دیے ہیں پیف کو جو ادھر ادھر ڈیروں پر ہے, جو نہ پراپر کوئی چیک کر سکتا ہے ان کا اسٹاف آفیسر. اتنی دور دور وہ پیف والے اسکول ہے. وہ دوسری جو باتیں وہ تو پہلے ڈسکس ہو گئی ہیں, رپیٹ نہیں کرنا چاہیے. اگر اس قسم کی میں نے پہلے بھی تجویز دی تھی کہ جو بالکل ڈیڈ ٹائپ سکول ہے وہ ہمیں کیا ضرورت ہے ان کو فنش کر دیں بجائے پیف کو دینے کے. وہ ہم جو مین سکول ہے وہ بچے ادھر شفٹ کر دیں, جو بالکل کوئی فاصلہ بھی نہیں ہوتا, 5 منٹ میں بچے پہنچ سکتے ہیں اپنے گاؤں میں. جو گاؤں سے باہر ڈیرے میں رہتا کتنی ایک دور ہوگا, اسی گاؤں کا ڈیرا ہے.
तो वो अपने जाकर जो गांव का स्कूल है उधर पढ़े। एक तो वो अदारा जो गांव वाला है वो बहुत अच्छा हो जाएगा कि उस पर पूरी हमारी तवज्जो होगी, उधर हमारी इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होगी, ये अजाफी बोझ जो हम पर पड़ा हुआ वो भी ख़त्म होगा। और ये पैफ को हम ठीक है वो दें, स्कूल जो प्रॉपर चल रहे हैं, जो पैफ से भी नहीं चल रहे वो तो ख़त्म कर देने चाहिए, हमें अपने ऊपर बोझ डालने की क्या ज़रूरत है। इसी तरह जो मसाइल हैं, आप शायद साहब को अगर इस इशू के हवाले से मसाइल हैं तो अपने सेक्रेटरी से बैठकर, अपने मुतलका मिनिस्टर से बैठकर, अगर ये सब कुछ नहीं हो रहा जो हम लोग कह रहे हैं, तो वो ये इनको मीडिया में ये चीज़ें रिपीट मीडिया में लाने की क्या ज़रूरत है कि वीडियो बयान कि आइंदा कोई किसी एक बच्ची भी नहीं पंजाब में होगी जिसको बैंक के अलावा सैलरी मिल रही हो। तो मेरा ख्याल है एक बच्ची भी ऐसी नहीं है जिसको बैंक के थ्रू सैलरी मिल रही हो। हम टोटली डिफरेंट बातें करते हैं, वो पब्लिक में इमेज उसका बहुत ख़राब होता है। हम सब लोग जब सामना करते हैं, लोग पूछते हैं, वो जहाँ जाते हैं ये बातें डिस्कस होती हैं। मेरा ख्याल में ये पैफ के जो स्कूल हैं जो हैं उनको प्रॉपर हम फैसिलिटेट करें, और जो उनसे भी नहीं चल रहे उनको फिनिश करें जी। जो दूर दूर डेरों पर हैं उनकी ज़रूरत ही नहीं है कि वो डेरों पर ना कोई टीचर जाता है, वहाँ ना कोई प्रॉपर कोई उनके पास ऐसे वसाइल होते हैं। इसलिए बेहतर है कि ये फर्जी चीज़ें ख़त्म करें, हम प्रैक्टिकल पर आएँ। और आपकी सर सोच बिल्कुल वही है जो हम सब लोगों की है, लेकिन ये आगे अप्लाई करना पता नहीं क्या मसाइल है। मकसद है कि हम कोशिश करें, अप्लाई करें। 100 में से हम सब लोग सब जानते हैं कि 100% तो हो नहीं सकता, कोशिश करने से बेहतरी तो आ सकती है ना। लेकिन मैं दावे से कहता हूँ बेहतरी नहीं आ रही सर। अगर हम इन चीज़ों की बातें करते हैं तो ये ऊपर मेरा ख्याल है काम मैं हूँ ना, मैं दावे से कहता हूँ कि ये सभी लोग गवाह हैं। हमारे ज़िले में या हमारे पंजाब में जो सरकारी महकमों में हैं वो काम ही नहीं करना चाहते। अगर कोई पीएन है तो वो कहता मैं ये काम मैं ना करूं। वो पीएन जो कहता है वो एक, मैं मिसाल देता हूं कि एक पीएन फिर रहा हो 2-3 के साइन करवा कर मेरे पास साइन, कहते जी सीओ चेंज करना है। मैं कहा तुम कौन हो? कहते जी मैं फ़लाँ स्कूल में पीएन हूँ। जहाँ ऐसे माशरे में एक पीएन सीओ को चेंज करवाता फिर रहा है। हर महकमे में यही पोजीशन, इतने वो पावरफुल लोग ये। बल्कि हमने डायरेक्शन दी थी लास्ट मीटिंग में, उस पर महकमा स्कूल ने अमल दरामद किया कि जहाँ 3 साल से ज़्यादा बैठे हैं ना जो हमारे डिस्ट्रिक्ट ज़िली ऑफिस में, वो माफिया बनकर बैठे हैं, आप उनको चेंज करें, नए लोग लाएं, कुछ ना कुछ तो बेहतरी आएगी। वो इन्होंने अमल दरामद किया, लेकिन वो इतने पावरफुल है। मैं ये सारे दोस्त हम कोई वापस, हमने इस इशू पर बात इसलिए नहीं की कि ये हमारे कहने पर सब कुछ किया, लेकिन वही लोग दोबारा फिर उन्हीं सीटों पर आ रहे हैं, चाहे जिस तरह मर्जी आ रहे हैं, उन्हीं सीटों पर फिर दोबारा आ रहे हैं। हालांकि महकमे ने इतनी सख्त इस पर वार्निंग दी थी कि कोई आदमी एक भी ऐसा ना हो जो 3 साल से ज़्यादा पीरियड वाला डीओ के पास हो, सीओ के पास, लेकिन उन लोगों के बगैर इनका निज़ाम ही नहीं चलता, ये चलाना ही नहीं चाहते। इसलिए सर आप आए हैं तो हम बेहतरी की तवक्को रखते हैं। अब मेरा ख्याल है कि हमने बहुत बातें कर ली। शायद साहब से पहले तो सिर्फ एक पॉइंट सर पहले शायद साहब तो सिर्फ एक मिनट, सिर्फ मैं वो जवाब दे दूंगा इकट्ठे सारे। उनकी बातों पर फिर सवाल कर लेना ना। सिर्फ एक पॉइंट चलो सेक्रेटरी साहब, आप कह रहे हैं भाई वो मॉडल फर्ज करें गवर्नमेंट सेक्टर में प्राइवेट आपने स्कूल आउटसोर्स किया, उसकी 50,000 सैलरी है। जब गवर्नमेंट 50,000 दे रही तब भी वो स्कूल नहीं चल रहा था, तो ये क्या छोटी है भाई? आउटसोर्स करके मॉडल भी इम्प्लीमेंट कर दें तो फिर ये चल जाएगा, नंबर 1। नंबर 2, आप सिर्फ चेक करवाएं जो आउटसोर्स को स्कूल हुए हैं उन बिल्डिंग्स की अब क्या हालत है जो पहले आउटसोर्स करने से पहले थी। आप सिर्फ चेक करवा लें, आपको सारी पिक्चर नज़र आ जाएगी। थैंक यू। इसमें जनाब एक जो गुजारिश मैंने करनी है, जो आपने जिस तरफ इशारा किया, मैं 2015-16 से बार बार ये बात कर रहा हूँ। अब माशाल्लाह चलो अल्लाह करे अब भी आ गए हैं। मेरा यही हमेशा था कि आपके पास डाटा ही नहीं है, प्राइवेट स्कूलों का कोई निज़ाम ही नहीं है, कितने बच्चे हैं, उसकी वजह से ही अब तो बहुत सारा कंट्रोल हो गया। पैफ जब स्टार्ट हुआ लोगों ने बहुत इस गंगा में हाथ धोए, अब आहिस्ता आहिस्ता चीज़ों को देख लिया गया। वजह यही है कि आपके पास कोई आइडेंटिफिकेशन नहीं है। अब दौर कहाँ से कहाँ आ गया ये नामुमकिन नहीं है। प्राइवेट स्कूल्स का जो डाटा है, जितने बच्चे वहाँ एनरोल हैं, वो आपके पास रजिस्टर्ड स्कूल हैं, वो डाटा आपके पास क्यों नहीं है? तो अब इस तरफ सोच आ गई है, तो ये सोल्यूशन है। इससे वो सारी बात, जब जिस बच्चे का आईडी नंबर जो है वो होगा किसी स्कूल में नहीं होगा, वो आउट ऑफ स्कूल होगा, वो सारी चीज़ें फिल्टर लगेगा, वो आप आधे घंटे में निकाल के आपको दे देंगे कहाँ खड़े हैं बच्चे। सर अस्सलाम वालेकुम सर,
सर थैंक यू वेरी मच सर। सर एक चीज़ जिसका क्रेडिट इस अगस्त स्टैंडिंग कमेटी को, ऑनरेबल मिनिस्टर साहब को एंड वर्दी चीफ मिनिस्टर साहबा को और हुकूमत वक्त को जाता है सर, वो है सर रियलाइजेशन ऑफ द फैक्ट कि यहाँ पर हम क्या पे कर रहे थे 2024 की जनवरी में और अब हम क्या पे कर रहे हैं सर। मैं सिर्फ तीन चीज़ें अर्ज़ करूँगा सर। सर जो पैफ के प्राइवेट स्कूल हैं सर, जिस पे सर अमजद अली जावेद साहब सर अक्सर इसके ऊपर सर उनकी बड़ी ओपिनियंस स्ट्रॉन्ग होती हैं सर। सर पैफ के प्राइवेट स्कूल में सर हम 1100 रुपया पे कर रहे थे 10th एंड 9th को साइंस में सर, जनवरी 24 में सर। अब हम 1800 रुपया पे कर रहे हैं सर। आई एम नॉट सेइंग इट इज़ सफिशेंट, बट एटलीस्ट सर कम हमारे 15 अरब रुपए की सर फंडिंग में इंक्रीज़ है इस फाइनेंशियल ईयर में मौजूदा हुकूमत की तरफ से सर, विच नीड्स जिसमें महकमे की सर बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है। स्टैंडिंग कमेटी की कंटिन्यूस हमें सपोर्ट रही है सर, जिसकी वजह से ये इंक्रीज़ आया है सर। सर आपने बिल्कुल बजा फरमाया सर, हम जनवरी 24 में सर हम 500 रुपया पर बच्चा देते थे सर। अब सर हम एलिमेंट्री में 1100 रुपया दे रहे हैं सर। सो ऑलमोस्ट हम, और इसके लिए सर हुकूमत को और मैडम चीफ मिनिस्टर साहबा को और फाइनेंस को सबको सर क्रेडिट जाता है। स्टैंडिंग कमेटी की बहुत बड़ी सपोर्ट हमें रही, जिसकी वजह से सर अब हम बहुत बेहतर पे कर रहे हैं सर। एंड आई एम सर आपकी डायरेक्शंस के ऊपर सर, ऑनरेबल सेक्रेटरी साहब की डायरेक्शंस के ऊपर सर हम ऑलरेडी एक मॉडल डेवलप कर रहे हैं सर। उस मॉडल में हम ये सारी जो चीज़ें जो वक्तन फ़वक्तन ऑनरेबल मेंबर्स हमें गाइड करते रहे हैं, उन तमाम इश्यूज़ को हम सर उसमें प्रॉपर हाईलाइट कर रहे हैं। और हमारी पूरी कोशिश है अंडर द लीडरशिप ऑफ सेक्रेटरी साहब कि हम इस मॉडल को मज़ीद बेहतर कर लें सर। ऑब्वियसली सर फंड्स की रिक्वायरमेंट एक इशू होती है सर, लेकिन सर हम ऑलरेडी पिछले 1.5 साल में दुगने से ज़्यादा फ़ी इंक्रीज़ कर चुके हैं सर। जहाँ तक सर सवाल है एनरोलमेंट का सर, सर उसमें हम्बली सर अर्ज़ ये है कि हम वाहिद इदारा हैं जिसमें जितने भी बच्चे हैं उनके ना सिर्फ बे फॉर्म हैं, और बे फॉर्म फिर हम नादरा से सर वेरीफाई करवाते हैं सर। बग़ैर नादरा वेरिफिकेशन के पहली बात तो ये बच्चा हमारे सिस्टम में सर रजिस्टर ही नहीं होता सर, जब तक नादरा वेरीफाई नहीं करता कि ये बे फॉर्म जेन्युइन है, वैलिड है सर। नंबर 1 सर। नंबर 2 सर, हम उस वक्त तक उस बच्चे की पेमेंट नहीं करते जब तक वो बच्चा जाके हमारा मॉनिटर फिज़िकली वेरीफाई नहीं करता स्कूल में। और हमारी हर महीने सर हमारा मॉनिटर जाता है स्कूल में और हर महीने बच्चे को वेरीफाई करता है सर। नंबर 2 सर। नंबर 3 सर, डायरेक्शंस कन्वे हुई थी सर। सॉफ्ट में सर डाटा अवेलेबल है, अगर मैं हार्ड में लेकर आऊँ तो सर वो हज़ारों पेजेस बन जाते हैं सर, 37 लाख बच्चे के। हम सर सॉफ्ट में आपको 100% 3.7 मिलियन बच्चों का डाटा प्रेजेंट कर सकते हैं सर। और डिपार्टमेंट की डायरेक्शन पे सर NCHT ये गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का, गवर्नमेंट ऑफ फेडरल गवर्नमेंट का इदारा है सर, वो हमारे स्कूलों में बच्चों की इनरोलमेंट की थर्ड पार्टी वैलिडेशन भी करता है सर। सो हमारा सिस्टम में हम सर 3 चेक्स रखे हुए हैं सर। अब सर ऑनरेबल सेक्रेटरी साहब ने इसके ऊपर हमें फ़र्दर डायरेक्शन दी है। हम सर अपने तमाम स्कूलों में जनवरी से ऑनवर्ड PITB के साथ मिलके डिजिटल कैमरे लगा रहे हैं सर, ताकि बच्चे की रोज़ाना की बुनियाद पे भी अटेंडेंस वेरीफाई हो फेशियल रिकग्निशन की बुनियाद पे सर। तो सर हम्बल सबमिशन है कि जो भी इस वक्त सिस्टम के अंदर वेरिफिकेशन और चेक्स लग सकते हैं वो लगे हुए हैं सर। डाटा अवेलेबल है, डाटा नादरा से वेरीफाइड है, सिक्योर डाटा है सर पैफ का। और सर उसके बाद सर अब हम डिजिटल पे जा रहे हैं। अगले 4 से 5 माह में हम हर स्कूल में अपने डिजिटल वेरिफिकेशन को भी इंट्रोड्यूस कर देंगे ताकि बच्चा डेली बेसिस पे भी वेरीफाई हो सर। तो ये हम्बल सबमिशन है सर डाटा के बारे में। आप सर जिस वक्त हुक्म करेंगे, हमारा 37 लाख बच्चों का सिस का अपना सिस्टम है सर, उसका सर हम जो भी वेरिफिकेशन योर काइंड सर डायरेक्शन देगी हम उस हिसाब से करवा देंगे सर। एज़ रिगार्ड सर इम्प्रूवमेंट इन आउटसोर्स स्कूल सर, मैडम चीफ मिनिस्टर के इस इनिशिएटिव के ऊपर सर हम्बल सबमिशन है, हम सर प्रेजेंटेशन भी लेकर आए हैं। इसमें कोई 1000 के करीब स्कूलों के सर बिफ़ोर आफ्टर की पिक्चर्स भी हमारे पास हैं। ये नहीं है कि हमारे पास 1000 की हम फॉर सैम्पल 1000 की लेकर आए हैं सर। अब बिफ़ोर आफ्टर की पूरी प्रेजेंटेशन है सर, वीडियोज़ हैं सर, हमारे पास 2000 से ज़्यादा स्कूलों की वीडियोज़ अवेलेबल हैं सर। क्या थे, क्या हो गए। इनरोलमेंट इंक्रीज़ सर 100% से ज़्यादा है इन स्कूलों में सर। और वो इनरोलमेंट सर 3 जगहों से वेरीफाइड है। हमारे मॉनिटर ने वेरीफाई की, नादरा से वेरीफाइड बच्चे का बे फॉर्म है सर। NCHT से PSRP के जितने भी स्कूल हैं उनकी 100% वेरिफिकेशन है थर्ड पार्टी की सर। थर्ड पार्टी भी हमने आउटसोर्स स्कूलों में
अटेंडेंस को 100% वेरीफाई करवाया, वहाँ पर सैम्पल वेरिफिकेशन नहीं है सर। जो सर इम्प्रूवमेंट इन इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके ऊपर सर इस हमारी टीमों ने वो इंफ्रास्ट्रक्चर इम्प्रूवमेंट वेरीफाई की है। ऑन टॉप ऑफ दैट अंडर द इंस्ट्रक्शंस ऑफ ऑनरेबल सेक्रेटरी साहब हम इस वक्त ECSP को एंगेज कर रहे हैं ताकि वो जाके जो कमरे बने हैं उनकी जो फिज़िकल सिचुएशन है उसको वेरीफाई करे। सर हम्बली मैडम चीफ मिनिस्टर का ये जो इनिशिएटिव है इसको SMU जो है हमारा मैडम चीफ मिनिस्टर का जो स्पेशल मॉनिटरिंग यूनिट है वो रोज़ाना की बुनियाद पे कम से कम 20 से 25 स्कूल PSRP के पिछले 1 साल से जब से सर ये इनिशिएटिव शुरू हुआ है वो रोज़ाना की बुनियाद पे सर स्कूल विज़िट करते हैं। वो चौथा चेक है हमारे ऊपर सर, वो 4th चेक अवेलेबल है सर। बाकी सर हम हर वक्त आपकी गाइडेंस में इम्प्रूवमेंट के लिए अवेलेबल हैं और कोशिश पूरी कर रहे हैं सर। साहब आपने बड़ी अच्छी बात की, सितंबर में आप कहते हैं 27 लाख बच्चा वापस आया, ये सितंबर मीटिंग निकालें हम मेरी बात सुन लें। अब आपने कह दिया 37 लाख। आप मुझे इतना बता दें जितने आउटसोर्स स्कूल किए गए उनमें वापस कितने लोग छोड़ के चले गए हैं? सर 27 लाख टाइपोग्राफिकल मिस्टेक होगा। हमारा बच्चा अप्रैल में सर 3.7 मिलियन एनरोलमेंट थी, सिस्टम चेक किया जा सकता है सर। अब PSRP 2 के जो स्कूलों की इनरोलमेंट है वो ऐड हुई है इन सितंबर अक्टूबर दिस ईयर, क्योंकि वो इस सितंबर अक्टूबर में सर वो 4700 स्कूल सर हमने हैंड ओवर किए हैं सर। उससे पहले हमारे जो प्राइवेट स्कूल और PSRP 1 के स्कूल हैं उनका डाटा एंटर था सर। थर्ड चीज़ सर जो इम्प्रूवमेंट इन PSRP जो आउटसोर्स स्कूल हैं PSRP 1 के PSRP 2 के, PSRP 1 के स्कूलों में जब हमें हैंड ओवर किए गए तो उनमें 3,30,000 की इनरोलमेंट थी जो कि स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट के सिस में थी। जब हमने टेक ओवर किए तो उनमें तकरीबन जो बच्चा फिज़िकली वेरीफाई हुआ वो 2,24,000 के करीब था सर। और सब्सिक्वेंटली इस वक्त 5,01,000 बच्चा है जो कि हमारे सिस्टम में वेरीफाइड है, उन स्कूलों में एनरोल्ड है सर। नंबर 1 सर जो PSRP 2 के स्कूल हैं सर हमने इस साल सितंबर अक्टूबर में 2025 के सितंबर अक्टूबर में हैंड ओवर किए हैं सर। हमें जब हैंड ओवर हुए तो उनमें तकरीबन 2,90,000 बच्चा था सर एज़ पर स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट सिस सर। उसको सर अब हमने अपने मॉडल में वेरीफाई कर रहे हैं सर। इस वक्त वो 3,25,000 के करीब एनरोलमेंट PSRP 2 के स्कूलों में हो चुकी है, लेकिन वहाँ पर हमने स्पेशल चूँकि स्कूल आउटसोर्स किए हैं, हैंड ओवर किए हैं सितंबर अक्टूबर में, तो हमने जनवरी 20 तक लोगों को एनरोलमेंट की इजाज़त दी हुई है। बाकी जगह पे एनरोलमेंट हम नहीं कर रहे। एनरोलमेंट सर हम सिर्फ मार्च अप्रैल में ही करते हैं सर। शायद साहब एक किए वो कितने स्कूलों की तादाद है, छोड़े कितने सर हैं? टोटल 10,500 स्कूलों में से 80 स्कूल हैं सर जो वापस हुए। उसके भी हर स्कूल की रीज़न है। सबसे बड़ी रीज़न ये है जो ऑनरेबल चेयरमैन साहब ने ऑलरेडी ऑब्ज़र्व की और आपने और सर अमजद साहब ने भी ऑब्ज़र्व की, वो है सर डेरों पे ये स्कूल बने हुए हैं, बल्कि कई जगहों पे 6-6 किलोमीटर तक आबादी नहीं है। स्कूल ऐसी जगह पे प्लेस्ड है कि उसके हमने पूरी उसकी जोग्राफिकल मैपिंग की है गूगल अर्थ की बेसिस के ऊपर, और उस बेसिस पे स्कूल वापस हुए हैं। स्कूल की सबसे बड़ी वापस होने की वजह है, मेरे पास सर ऐसे स्कूल हैं जिसमें पिछले 1 साल में एक बच्चे की इनरोलमेंट नहीं है सर। आउटसोर्स मॉडल में ऑनरेबल सेक्रेटरी साहब हैज़ वेरी काइंडली ऑब्जर्व्ड देयर हैज़ टू बी अ स्पेसिफिक थ्रेशहोल्ड टू मेक इट फाइनेंशियली वाइबल। नहीं शायद साहब इसको ना वाइंड अप करते हैं, ये जो हमारी इस पर डायरेक्शन है उसको पेंडिंग करते हैं, क्योंकि सेक्रेटरी साहब आप आए हैं तो आप इनके साथ मिलकर ये पता क्या अदारे चल रहे हैं तो ज़ाहिर है कि बेहतरी भी हो रही है। ये नहीं है कि अदारे ऐसे तो नहीं चल रहे, बेहतरी भी हो रही है, लेकिन जहाँ बेहतरी नहीं हो रही उसकी निशानदेही हम करते हैं। जिस तरह आप कह रहे हैं कि स्कूल्स के हमारे पास पिक्चर हैं बिफोर आफ्टर, लेकिन मेरे पास इतनी है, मैं सेक्रेटरी साहब के व्हाट्सएप भर जाएगा, जो स्कूल पहले हरे भरे दिए था अब वो उजड़ चुके हैं, बुरी हालत है। हम अच्छा पहलू देखते हैं तो दूसरा पहलू भी देखना चाहिए, लेकिन इसको आप लंबा करते जाएंगे उसका फ़ायदा नहीं। सेक्रेटरी साहब ने बिल्कुल इनकी सोच, इनके माइंड में वही चीज़ें हैं जो हमारे माइंड में हैं। तो ये आप मीटिंग करके सेक्रेटरी साहब के साथ, अपने मिनिस्टर साहब के साथ, बजाय कोई ऐलान करना हो, मैं कहता हूँ पहले अमल दरामद करें फिर ऐलान करें। मैं इस बात के हम हक में नहीं है कि हो कुछ भी नहीं रहा, हम पहले ऐलान कर देते फिर लोग पूछना शुरू कर देते। आप पहले अमल दरामद करें बाद में ऐलान करें। क्रेडिट वो होता है जो मिलता है अदारों को कि पहले अमल दरामद करें जी, सिर्फ फर्जी बातों से तो क्रेडिट नहीं मिलता। अब आप ऐसा करें कि इसको वाइंड अप करते हैं, ये जो डायरेक्शन है इसको पेंडिंग करते हैं, नेक्स्ट मीटिंग तक
آپ سیکٹری صاحب کے ساتھ مل کر اس کو مزید بہتر کریں. جو آپ نے کیا ہم اپریشیٹ کرتے ہیں, جو بہتر نہیں ہو رہا اس کو مزید بہتر کرنے کی کوشش کریں. سیکٹری صاحب آپ کے ساتھ یہ ساری باتیں وہ انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں. جو بھی فنانس کے ایشو ہیں کوئی ہے, وہ ظاہر ہے کہ ہیڈ ہیں, باس ہیں, وہ دور کر لیں گے. جہاں ہماری ضرورت ہوگی ہم بھی اس میں حصہ ڈالیں گے. یہ بہت شکریہ, بہت شکریہ. یہ پیف کے حوالے سے میرا خیال ہے کافی ڈسکشن ہو گئی ہے. اس کے ریلیٹڈ جو دوسری ڈائریکشن تھی وہ سس کے حوالے سے ہے, تو وہ بھی باتیں میرا خیال ہے پہلے سیکٹری صاحب سے ساری ڈسکس ہو چکی ہیں. جو چیزیں پینڈنگ ہیں, جو چیزوں میں ایشوز آ رہے ہیں, وہ سیکٹری صاحب وہ بھی پینڈنگ ہم کر دیتے ہیں. اپنی ڈائریکشن وہ سیکٹری صاحب کے ساتھ رانا صاحب مل کر وہ جو خامیاں یا کوئی چیزیں ایسی ہیں نا جہاں مسائل آ رہے ہیں تو ان کو ہم کو دور کرنا چاہیے. یہ کوئی بھی یہ ادھر لوکل گورنمنٹ پر کسی چیز پر بل لاتے ہیں, اتنی امینڈمنٹس آتی ہیں, ہم 40 امینڈمنٹس ہو جاتی ہیں کہ سٹیپ بائی سٹیپ وہ ایشو بنتے ہیں تو امینڈمنٹس آ کر وہ بہتری کی طرف جاتا ہے. ادھر سس میں بھی جہاں ایسی چیزیں آ رہی ہیں آپ سیکٹری صاحب کے ساتھ مل کر ان کو ہم دور کریں گے تو یہ اور اچھا ایک ہمارا سسٹم ہو جائے گا جی. کیونکہ یہ مسائل ہم مانے نہ مانے کوئی بات بھی کرتے ہیں تو ظاہر ہے کہ کوئی نہ کوئی آگے سے جواب تو ہوتا ہے, لیکن یہ جینون چیزیں ہیں جو پریشانی والی ہیں. جو یہ جس طرح آپ نے ہارڈ شپ اور اس کے آج کل ویڈ لاک کے ٹرانسفر کھولیں, ساتھ یہ شرط بھی لگا دی ہے. اب یہ جو لیٹسٹ میرے پاس بلکہ مختلف جگہ سے مجھے آئے ہیں میسج کہ وہ اب مزید پہلے اور شرائط تھی, اب مزید لگا دی ہیں کہ بھائی جو ریشنلائزیشن والے آئے ادھر نہیں ان کو کرنا. اب وہ نئے سرے سے وہ سبھی نے ترجیح وہ دی ہوئی ہے جو ویکنڈ سیٹ نظر آ رہی تھی, یا وہاں سے جو ہارڈ شپ والے جس طرح سیکٹری صاحب نے کہا کہ وہ ہارڈ شپ والے وہاں سے چلے گئے, رائٹ تو ان کا بنتا ہے. جن کو ہم نے ڈسٹرب کیا کہ ایک جگہ پر وہ بیٹھے ہیں شہر میں, شہر سے ہم نے 40 کلومیٹر گاؤں میں بھیج دیا, تو وہ بیچاروں کا کیا قصور ہے؟ اب نیا کیوں آئے وہاں؟ نیا تو اپنی جگہ پر سیٹ تھا جہاں بھی تھا. وہ جس کو ہم نے ڈسٹرب کیا ہے وہ ہارٹ پیشنٹ ہے, وہ کینسر پیشنٹ ہے, وہ کوئی اور سیریس پیشنٹ ہے, تو اس کا رائٹ بنتا ہے کہ وہ بیچارہ پریشان. چاہے خاص طور پر مجھے ترس آتا ہے, خواتین بہت پریشان ہیں. جو خواتین اساتذہ نا زیادہ مرد کی خیر ہوتی ہے, بسوں میں چلا جاتا ہے. آج کل جس طرح جگہ جگہ پکڑ دکڑ ہو رہی ہے, کوئی ان بیچارے بچیوں کو کوئی چھوڑنے نہیں جاتا گھر کا, وہ رکشوں پر پتہ نہیں کس طرح 30 کلومیٹر ذلیل و خوار ہو رہی ہیں. تو وہ بڑا قابل رحم بات ہے. یہ سیکٹری صاحب سے ہم کہیں گے کہ یہ آپ سے مل کر, یہ میرا خیال ہے کہ سس اور ڈائریکشن تو پینڈنگ ہوگی. آپ آگے نیکسٹ ایجنڈا پیکٹا کا ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں. سر میری ایک ریکویسٹ ہے, وہ ڈی جی انوائرمنٹ بلائے ہوئے ہیں, اگر وہ ہم لے رہے ہیں, وہ احمد اقبال صاحب زوم میں یا وہ ڈسکس کر لیتے ہیں سیکٹری صاحب سے. وہ تو میرا خیال ہے بڑا سمپل سا ایشو ہے, وہ تو انوائرمنٹ اور ایسی چیز ہے سر اس کی ٹائمنگ جو ہے نا, وہ ٹائمنگ بیسیکلی جو انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ نوٹیفائی کرتا ہے اسموک کی حالات دیکھ کے. ابھی 8:45 کی ہے عمران, تو آپ تھوڑا سا بتا دیں. جی سر, تھینک یو سو مچ. اچھا سر, یہ ایک آبزرویشن یہی ہے کہ اسکولس کی جو ٹائمنگ ہے وہ 8:45 کی گئی ہے, اور اس کی سر ریزن یہی تھی کہ دن کے وقت جب ارلی مارننگ بچے اسکولز میں جاتے ہیں, اور خاص طور پہ وہ اسکولز جو پرائیویٹ ہیں اور گاڑیاں ان کو ایک بچے کو ایک گاڑی چھوڑنے جاتی ہے, تو ٹیمپریچر چونکہ صبح کے وقت درجہ حرارت کم ہوتا ہے, تو یہ سارا پٹرول ڈیزل جو ہے نا یہ اکٹھا ہو جاتا ہے. تو تمام وہ ممالک جہاں پہ اسموک کا ایشو ہے وہاں پہ سردیوں کے دنوں میں اسکول کی ٹائمنگز کو ایڈجسٹ کیا جاتا ہے, تھوڑا سا لیٹ کیا جاتا ہے, تاکہ سورج کم از کم نکل آئے اور ایک مطلب جو ٹیمپریچر ہے درجہ حرارت وہ تھوڑا سا بہتر ہو جائے, تاکہ جو ڈسپرشن ہے ہوا کی وہ ہو سکے. سو سر ہم نے اس کو اس میں اکتوبر کے اینڈ پہ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے اس کو نوٹیفائی کیا, اور پھر نومبر کے سٹارٹ کے اندر ہم نے بھی 8:45 پہ اسکول لگنے کی یہ ساری بات کی ہے. یہ آرڈر سر ہم نے 31 جنوری تک کیا ہوا ہے, لیکن اسکول جیسے ہی کھلیں گے, اس وقت الحمدللہ AQI کافی بہتر ہے, جیسے ہی اسکول کھلیں گے ہمارا ایک پورا ایک کلائمیٹ واچ کا ایک سسٹم جو ہے وہ EPA کے اندر بنا ہوا ہے. ہم ڈیلی بیسس کے اندر AQI چیک کرتے رہیں گے, اگر AQI کے ٹرینڈز کنٹرول میں رہتے ہیں تو اس کی ٹائمنگ کو اکارڈنگلی ہم ایسا کرتے ہیں نا. احسن اقبال صاحب ہمارے بہت ہی پیارے پارلیمنٹیرین ہیں, احسن اقبال صاحب کے اور بڑے محنتی ہیں, وہ کوشش کرتے ہیں ہماری میٹنگ کے دوران آن لائن آ جاتے ہیں, تو سیکٹری صاحب سے ڈسکس کر لیں گے, نہیں تو وہ ویسے ان کو ہم کہہ دیں گے سیکٹری صاحب سے ڈسکس کر کے اس کا بہتر حل نکال لیں گے. جی
नेक्स्ट पैक्टा जी ये नेक्स्ट पैक्टा के हवाले से पैक्टा के दोस्त हमारे जो सीईओ साहब नहीं वो कर ले, ये पैक्टा में ही है ना, वो पैक्टा की ट्रेनिंग वो लैंग्वेज सारा पैक्टा का है। पैक्टा से रिलेटेड कौन तशरीफ लाए हैं जी? एक इसी में है नहीं सर, इसी में हमने डाला। पैक्टा से रिलेटेड कौन आए हैं जी? मैडम आप आए हैं? चलो वो जो मैंने दी है वो इसी में पैक्टा में डाला है ना आपने अभी जो दी है। ये वैसे पैक्टा में भी इसको हमने किया है, चलो वो भी कर लेते हैं, ये पैक्टा के रिलेटेड है। लेकिन अगला आइटम वही है सर, अगला आइटम वही है। वो भी कर लेते हैं, लहदा डिस्कस स्पेशल कर लेते हैं। चलो इसको स्पेशल कर लेते हैं, इसके बाद मैडम ये सीईओ साहब नहीं आए जो नए सीईओ साहब हैं? Mr. Musa Bukhari couldn't come. Emergency हो गई थी. His daughter is not well. That's why he could not come. आप उधर क्या मैं जी जुब्दा ज़िया मेरा नाम है, मैं MD Academics हूँ. I just joined 3 months back. ये मैडम पैक्टा के हवाले से हम सेक्रेटरी साहब के होते हुए ये बात चलो हो जाए बात। सूरत हाल ये है कि पैक्टा को जो अथॉरिटी बने 1 साल का अरसा गुजर गया है जी सर। और मेरा ख्याल है कि इसी हमारी स्टैंडिंग कमेटी ने ये इसको अथॉरिटी बनाया था और ये सारा ये 3 जो बहुत बड़े डिपार्टमेंट थे उनको यकजा करके एक पैक्टा इसको मैडम CM चाहती थी कि इसको आइडियल एक हम अलहदा एक अथॉरिटी बनाएं जहाँ बहुत अच्छे तरीके से पुरकशिश हम यहाँ दें लोगों को, दूसरा सैलरी और कोई डिफरेंट नज़र आए। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि ये 1 साल गुजर जाने के बावजूद अभी तक हमने कुछ भी नहीं किया। एक तो ये पहले वाली बात जो मैं कह रहा हूँ कि ये भी सेक्रेटरी साहब बिल्कुल वही वीडियो बयान वाला पूरे सोशल मीडिया पर के मैडम CM ने कैबिनेट से क्लियर किया, उधर से डायरेक्शन दी कि भाई 5th क्लास के और 8th क्लास के जो एग्ज़ाम है दोबारा बोर्ड के होंगे। ये मेरा ख्याल है कि सिर्फ 1.5 माह रह गया है आगे एग्ज़ाम में और अभी तक कोई तैयारी नहीं है, कोई पेपर नहीं बने, कोई सिस्टम नहीं बना। फिर प्रिक्वायरमेंट क्योंकि इतना फंड्स पैक्टा को दिया गया और प्रिक्वायरमेंट मौजूदा जो हमारी गवर्नमेंट है ये सबसे ज़्यादा डिपेंड प्रिक्वायरमेंट पर कर रही है। जब आपके डायरेक्टर फाइनल नहीं हुए, आपका स्टाफ फाइनल नहीं हुआ तो किस तरह प्रिक्वायरमेंट हो रही है। और इस निज़ाम को जो ट्रेनिंग जो हमने सर्टिफिकेशन की इतनी वीडियोज़ जारी की हुई हैं कि हम सर्टिफिकेशन टीचर्स को पूरी दुनिया से सर्टिफिकेशन देंगे करवा रहे हैं, हम इतनी ट्रेनिंग कर रहे हैं, ट्रेनिंग वही पुराने निज़ाम वाली हो रही है। अभी 1 साल में मेरा ख्याल है कि पैक्टा में कोई बेहतरी वाली बात नहीं आई। तो ज़ाहिर है कि सीईओ साहब अब नए आए हैं, चलो आज आए भी नहीं हैं तो आप उसके बाद आप तशरीफ़ लाई हैं तो इस बारे में सेक्रेटरी साहब भी बैठे हुए हैं, आप भी कि पैक्टा को हम किस तरह इतनी बड़ी अथॉरिटी बनाई थी, इसका इम्पेक्ट वो नहीं है प्रॉपर जो होना चाहिए था। सर मैं थोड़ा सा इस पे आपको बता देता हूँ। पैक्टा पे मैंने एक जी रेज कर दूँ पहले, इसकी जो बुनियाद है कि ये जो करिकुलम डिज़ाइनिंग है ये इख्तियार किस डिपार्टमेंट का है? करिकुलम टेक्स्ट बुक पर बोर्ड होता है। हाँ हाँ, ये कौन डील करता है? पहले नहीं महकमा डिपार्टमेंट इसका पहले कौन सा था? नहीं एजुकेशन, नहीं एजुकेशन में भी 2 है ना, ये किसका इख्तियार? एजुकेशन स्कूल ही था, स्कूल से था। नहीं जो करिकुलम डिज़ाइनिंग है ये हायर एजुकेशन नहीं देखता इसको? नहीं वो तो वो बोर्ड उसके पास है, वो टेक्स्ट बुक बोर्ड आ गया ना? नहीं बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन जो है वो उसके पास है। टेक्स्ट बुक बोर्ड तो SED के पास ही था ना। जो करिकुलम आपका करिकुलम डिजाइन होता है इंटर लेवल तक वो कौन? सर हम करते हैं, SED करता है, स्कूल करता है। सर ये स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट करता है, पहले बल्कि ये CRDC अलग था करिकुलम वाला, फिर उसको कंबाइन करके वो पहले जो CRDC था वो किसके तहत था? वो स्कूल एजुकेशन के तहत था या हायर एजुकेशन के तहत? स्कूल एजुकेशन के तहत। ये मिशन एजुकेशन की बात है, स्कूल की बात है। अच्छा जो बोर्ड है ना, बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट है सेकेंडरी एजुकेशन, वो हायर एजुकेशन, इसलिए तो इसको पैक्टा में लाया गया था कि ये चलो 3 डिपार्टमेंट पैक्टा में आ जाए। तो चलो ठीक है जी, इस पे चलो मैडम से पूछ आपको बताता हूँ मैं इसमें पैक्टा का ना सर इशू ये है। पैक्टा आपने बिल्कुल कहा 3 अथॉरिटीज़ इकट्ठी कर दी हैं, अभी फंक्शनल प्रॉपरली नहीं हो सकी अनफॉर्चुनेटली। CO लगे हैं, CO आ गए हैं, MDs 3 अपॉइंट हो गए हैं, इनके जो ऑपरेशंस के थे, एकेडमिक्स के थे, M&E के थे, बाकी सारा स्टाफ अभी अपॉइंट होना है। उसमें बहुत सी पोस्ट हैं हमारे पास, डिप्टी डायरेक्टर्स मुख्तलिफ नौयत की पोस्टें हैं। उसमें सर इशू एक बन गया था, वो हमने कैबिनेट के पास हम गए हुए हैं, हमने समरी मूव की हुई है, उनसे अप्रूवल लेनी है।
اس میں کچھ پرابلمس تھے سیلری سے متعلق، وہ سیلریز سلیکشن بورڈ سے اپروو نہیں ہوئی تھیں اور اس کے بغیر ہی اپوائنٹمنٹس کر دی گئی تھیں. تو وہ اب ہم نے کیبنٹ کے پاس گئے ہیں کہ اس میں آبزرویشن تھیں فائنانس ڈپارٹمنٹ کی اور چیف سیکرٹری صاحب کی، اس کو ہم ریکٹیفائی کر رہے ہیں. وہ ہو جائے گا انشاءاللہ ویری سون تھرو کیبنٹ، ہوپ فلی نیکسٹ ویک یا اس سے اگلے ہفتے جیسی کیبنٹ کی میٹنگ ہوتی ہے. ان کا سر آپ نے بالکل، میں نے ان سے جا کے پہلا سوال یہ سی ایم کی ڈائریکشن تھی کہ 8th کا ایگزام لیں، یہ اسیسمنٹ کریں اور بورڈ کا ایگزام ہونا چاہیے ان کا. تو اس پہ ہم نے ڈائریکشن ان کو دے دی تھی اس دن. اس پہ آپ تھوڑا سا بتائیے گا کہ ابھی کیا اپڈیٹ ہے 8th کے اوپر. میں ابھی آج ان کو دوبارہ بھی سی او کو لیٹر لکھ رہا ہوں اس کے اوپر کہ یہ 8th ایگزام آبویسلی ٹائم بڑا کم رہ گیا، ہارڈلی 1 مہینہ 2 مہینے رہ گئے، اس سے اوپر تو ٹائم نہیں ہے. اور ابھی تک انہوں نے جس کو بھی یہ ٹینڈر آؤٹ کرنا ہے یا یہ پوسٹ آفس والوں کو دینا چاہ رہے تھے، یہ سارا سسٹم جہاں پر بھی دینا چاہ رہے تھے، تو یہ اس سے کروائیں فوری طور پہ. ابھی اس کی کیپیسٹی کے سر ایشوز ہیں، اٹ ول ٹیک سم ٹائم، یہ امیجیٹلی نہیں ہوگا. ہائرنگ ہوئے گی، یہ اگلے 4-5-6 مہینے میں یہ ادارہ کھڑا ہوگا اپنے پاؤں کے اوپر. کریکولم کے بڑے مسائل ہیں، کریکولم میں بڑی آبسولیٹ چیزیں ڈلی ہوئی ہیں اور بچوں پہ بہت سا سلیبس جو کہ اننیسیسری ڈالا ہوا ہے. وہ اتنی موٹی موٹی کتابیں، وہ پڑھنا بھی تو ایک مسئلہ ہے. وہ کتابیں اسپیشلی جس کے اندر مسائل ہوں اور جس کے اندر اننیسیسری چیزیں، فلاپیز پڑھانا. اب اس ٹائم فلاپیز تو ختم ہوگی دنیا سے، فلاپیز تو اب نہیں ہونی چاہیے. اب تو معاملہ اے آئی کی طرف چلا گیا ہے، ڈسک ہارڈ ڈسک ہیں اور نئی ٹیکنالوجیز ہیں. وہ کریکولم کو ری ڈیزائن، وہ ان کا کام ہے بیسیکلی. کیا تھا جس طرح انہوں نے نا جی سبجیکٹ میں یہ 4 سبجیکٹ نئے شروع کر دیے، جس میں ایگریکلچر، آئی ٹی، یہ وہ سارا. ان کے ٹیچر ہے نہیں، بچوں نے سبجیکٹ رکھ لیے، وہ جا کر بیٹھے رہتے ہیں خالی. ظاہر ہے کہ پیریڈ ہو تو بچوں نے کیا حرکتیں کرنی ہوتی. تو اب سال کا اینڈ ہو گیا، ابھی تک ٹیچر جو ہیں ان کے ہے ہی نہیں. تو یہ اسٹارٹ میں آپ پہلے ٹیچر رکھیں، بعد میں ان کو یہ سبجیکٹ دیں. وہ ان بچوں بیچاروں کا کیا کیریئر ہوگا. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اس میں سر یہ ایک تو کرنے جا رہے ہیں، اپنے ٹیچر ٹریننگ کو ری ڈیزائن کر رہے ہیں، یہ اسیسمنٹس کو ری ڈیزائن کر رہے ہیں. یہ اس کے بعد لائسنسنگ کی طرف جانا چاہ رہے ہیں، جو منسٹر صاحب کا ایک ڈائریکشن ہے اور وہ بڑی رائٹ ڈائریکشن ہے کہ ٹیچر وہ ہونا چاہیے جس کے بعد لائسنس ہو، وہ بے شک پرائیویٹ سیکٹر میں ہو یا پبلک سیکٹر میں ہو. اس کی سرٹن ٹریننگ، لیول آف ٹریننگ چاہیے نا ایک ٹیچ کرنے کے لیے. آئنسٹائن کو اب ٹیچنگ پہ لگا دیں وہ فیل ہو جائے گا. نہیں، ہم نے سوچا بہت ہوا ہے، پریکٹیکل نہیں ہو رہا اور پہلے اناؤنس بھی کر دیتے. سی او کا کیا رول ہے؟ نہیں، سی او لاکھوں روپے تنخواہیں لیتے ہیں. نہیں، سی او کریں گے. نہیں، آپ سیکٹری صاحب بہت سارے سے کروائیں گے. چلو میڈم سے کوئی انشورنس لے رہے ہیں، بہتر یہی ہے. میں کراتا ہوں. شرم آتی ہے مانگنے کے بعد، آپ کور کر دیتے ہیں، چپ ہو جاتے ہیں. اگر آپ نے یہی سارے کام کرنے تو سی او وغیرہ کیا کر رہے ہیں بیٹھ کے؟ وہ کرتے ہیں. سی او محکمے کا ہے، محکمے کا ہے. سی او ہمارے محکمے کا بندہ ہے. یہی تو ایشو ہے کہ وہ سی او جو ہے نا وہ روٹین سے آیا ہے، اس کی سیلری سیم ہے جو جس طرح سیکٹری صاحب. وہ سیلری ڈائریکٹرز اور ڈپٹی ڈائریکٹرز کی ہے، اور سی او کی سیلری نہیں ہے. ان کی ایم ڈی کی سیلری 10 لاکھ روپے ہے، ان کی ڈفرینٹ ہے. ایم ڈیز ہم نے 10 لاکھ پہ رکھے ہیں، لیکن جو باقی سیلری جو 6 لاکھ سیلری اسٹرکچر اچھا ہے، بہت اچھا اسٹرکچر ہے سیلری کا. تو ہم عارضی نہیں، کانٹریکٹ پہ ہے سر. یہ اس کے بعد رینیول ہوتا ہے. پینشن والی نہیں ہوتی سر. اب سر 19 گریڈ کا آفیسر ہے، اس نے اپلائی کیا ہوا تھا ڈائریکٹر، مجھے ملا کسی حوالے سے. میں نے کہا خدا کا خوف کرے، آپ 20 پہ ہونے والا تھا. میں کہا آپ نے لینا کیا، یہ عارضی سیلری ہے، آپ پرماننٹ ملازم ہیں، کل کو پینشن بینیفٹ آپ چھوڑ کر جا کر یہ کہتا ہے جی ادھر سیلری. میں کہا سیلری کو چھوڑے، آپ نیکسٹ سیکٹری ہیں آپ کسی ڈپارٹمنٹ کے ادھر. یہ تو پتہ ہی نہیں ہے کوئی ایسی چیز ہو آپ کو نکال کر ادھر کرتے. یہ میڈم سے آپ تھوڑا سا نا بتا دیں اس کے بارے میں. تھینک یو ویری مچ جی. بہت شکریہ سیکریٹری صاحب فار لیئنگ دا پریمس فار دا ہاؤس. اٹس جسٹ بن 3 months. میں اردو میں انگریزی دونوں میں اگر بات جی میں اردو میں کر لیتی ہوں. 3 مہینے ہوئے جی ابھی جوائن کیے ہوئے. سی او صاحب نے بھی ابھی ریسنٹلی اٹس بن اے منتھ سنس ہی جوائن. میں نے آپ کو بتایا کہ ایمرجنسی سچویشن ہے، دیٹس وائی ہی کوڈ ناٹ کم. آپ نے 3 points ریز کیے، آئی ٹیک دم ون بائی ون. آپ نے اسیسمنٹ کی بات کی، گریڈ 8 کا ایگزامینیشن پہ پیکٹا کے اینڈ پہ سارا کام ڈن ہے جی. ہم نے سارے آئٹمز ہمارے ڈیولپڈ ہیں، ہمارے ماڈل پیپرز ہیو بن شیئرڈ.
जिस ऑर्गेनाइजेशन को हम देने जा रहे हैं टेंडर, जिन्होंने प्रिंटिंग का सारा प्रोसेस करना है, उनके साथ मॉडल पेपर्स हैव बीन शेयर्ड, हमारे पेपर्स डेवलप्ड हैं, पेक्टा के एंड पे सारा काम डन है. वी आर जस्ट वेटिंग फॉर द फंड्स टू लैंड इन पेक्टा. एज सून एज वी हैव देम, हम बिल्कुल ट्रांसपेरेंट प्रोसेस फॉलो कर रहे हैं. जैसे सेक्रेटरी साहब ने भी आपके साथ शेयर किया, हम PPF के थ्रू प्रिंटिंग प्रोसेस होगा, सीमलेस होगा. अभी उन्होंने आपको क्लियर किया, ई-मार्किंग होगी, देयर इज़ नॉट गोइंग टू बी एनी ह्यूमन इंटरफेरेंस देयर. पेपर्स भी इस दफ़ा हमारे जो हैं सीमलेस हैं, थरो चेकिंग हुई हुई है हमारे एंड पे. दूसरी सर, लाइक द सेक्रेटरी साहब सेड कि करिकुलम ओवरलोडेड है. ग्रेड 1, 2, 3 की अगर मैं आपको बात करूं, देयर इज़ नो लीनियर प्रोग्रेशन. SLOs की बम्बार्डमेंट है, हम उसको रिवैम्प करने जा रहे हैं, हम SLOs को कम करने जा रहे हैं. आई एम नॉट टू श्योर कि ये इंप्रेशन पेक्टा का क्यों है कि ये काम ऐसा है कि जो ओवरनाइट हम इसको आउटपुट प्रोड्यूस नहीं कर सकते. इट इज़ गोइंग टू टेक यू अ वाइल. March 8 के एग्जामिनेशन इंशाल्लाह सीमलेस होंगे, हमारे एंड पे काम डन है. करिकुलम का काम ऐसा है जो अगर हम हेस्ट में करेंगे तो गड़बड़ होगी. तो वी आर ट्राइंग टू मेक इट अ थरो प्रोसेस. उसके ऊपर काम स्टार्ट हो गया हुआ है. हमारी एडवाइजरी कमेटी, टेक्निकल कमिटीज, दे आर वर्किंग ऑन द करिकुलम. इंशाल्लाह सून you'd see the progress. सर ने बात की ट्रेनिंग का पूरा मैकेनिज्म रिवैम्प होने जा रहा है. मैंने अर्ज़ की कि इससे 3 महीने मुझे हुए हैं यहाँ आए हुए. lay of the land को understand करें. It's a huge portfolio, and the objective behind creating PECTA was, I think, very wise. पहले PCTB, आपका PEC और आपका कायद बिल्कुल आइसोलेशन में काम करते थे. आपका करिकुलम इन सिंक नहीं था विद योर असेसमेंट, जिसकी वजह से आपकी ट्रेनिंग के इम्पैक्ट्स नहीं आ रहे थे. तो जो वो पेक्टा का विजन है कि तीनों को कंसोलिडेट करके, तीनों को इन सिंक ला के कोलैबोरेशन में काम करना. एज आई एम सेइंग, थोड़ा सा टाइम लगेगा, बेयर विद अस. बिल्कुल अभी नेसेंट स्टेज पे, हम सारे बिल्कुल नेसेंट स्टेज पर हैं. दैट्स माय सबमिशन. प्रीक्वायरमेंट कैसे हो रही है? प्रीक्वायरमेंट इतनी लंबी चौड़ी है इधर पेक्टा में, वो कैसे हो रही है? वो रिलेटेड लोग तो है सर, मैं एकेडमिक्स को रिप्रेजेंट कर रही हूँ. आप मुझसे करिकुलम असेसमेंट के बारे में पूछें, ट्रेनिंग के बारे में. नहीं, मैडम, हमने CEO को बुलाया था इसलिए. यू आर रिप्रेजेंटिंग CEO, ठीक है. यू कांट से कि मैं ये नहीं कर सकती, तो आपने दोबारा ये बात नहीं करनी, ठीक है. ये फोरम इज वेरी माली काबिल एहतराम है. खवातीन का एहतराम करना हमका फ़र्ज़ है. वो पता क्या, CEO तो हर चीज़ का जवाबदेह है ना. ये आपको स्पेसिफिक तो हमने बुलाया ही नहीं है. वो तो ज़ाहिर है कि आप CEO की नुमाइंदगी कर रही हैं. नेक्स्ट आप भी वेलकम, हर दफ़ा आया करें, लेकिन CEO इतना बिजी, काम तो हो नहीं रहा. बिजी कहाँ, सेक्रेटरी साहब इतने बिजी है तो आ गए हैं. उनको आना चाहिए. सर आप सही फरमा रहे हैं. मैं नेक्स्ट टाइम, सर उसकी बेटी बीमार थी. अच्छा, फिर चलो, वो इस वजह से नहीं, कोई ऐसी बात नहीं. देखो अगर ऐसा इशू है तो फिर तो जरूर. If I could request, अगर हम इसको डेफर कर सकें इस एजेंडा को, when the CEO comes, maybe he can answer all the questions. ठीक है जी. ये नेक्स्ट मीटिंग पर CEO साहब खुद जवाब दे देंगे. सेक्रेटरी साहब भी लुक आफ्टर कर लें. सर जनाब सेक्रेटरी साहब बाई चांस आज आए हैं इधर. सेक्रेटरी साहब बड़ा सीरियस इशू बना हुआ है. जो वो टीचर जो 20, 25, 24 साल जिनकी सर्विस हो गई है, उनकी पेंशन काटी जा रही है. एक उस वक्त एग्रीमेंट हुआ था, जो कॉन्ट्रैक्ट साइन है उस पर नहीं ये लिखा हुआ था. ये पॉलिसी जो नई आई है, ये तो नए लोगों पे अप्लाई होती है, पुराने लोगों पे तो नहीं होती. कितना बड़ा चौधरी अमजद जवेद, हेलो, मैं टीचर की गल कर रहा, जेडे बेचारे 20-25 साल की सर्विस जिन्हों की हो गई है, उनकी पेंशन काटी जा रही है. उन पर तो नहीं ये कानून अप्लाई होता. कुछ समझे नहीं. इन्होंने तो कहना चाहिए ना, मसला उठाना चाहिए. कल कोर्ट से लोग चले जाएंगे. अच्छा, इस पे मैं सर आप ये अपना बताएं जी, राणा साहब उसका जवाब दें. जी. चलो ये बाद में ले लेते हैं, बाद में सर बाद में ले लेते हैं उनको फारग. ये कह रहा हूँ जो टीचर जिनकी सर्विस 20 या 24 साल हो गई है, रिटायरमेंट के करीब है सर, अब नया कोई कानून या रूल्स बनाए हैं नहीं जी, उनकी पेंशन काटी जा रही है, ये कितना बड़ा जुल्म है. सर बिल्कुल ऐसे है सर. जिनकी रिटायरमेंट असल में लास्ट ईयर 2 दिसंबर को एक नोटिफिकेशन फाइनेंस डिपार्टमेंट की तरफ से हुई थी. उनकी पेंशन में वो डिडक्शन, वो सिर्फ एजुकेशन के लिए नहीं है, वो ओवरऑल एम्प्लॉइज़ के लिए. यानी उसमें एक तो गुजारिश है कि ये ओवरऑल एम्प्लॉइज़ की है, नॉट फॉर स्कूल एजुकेशन. उसमें स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट का रोल नहीं है. दैट फॉल्स अंडर फाइनेंस डिपार्टमेंट. सर
अस्सलाम वालेकुम। अहमद इकबाल साहब आपको वेलकम करते हैं जनाब। मौजूद हैं सर आप? जी अहमद इकबाल साहब आपको वेलकम कर रहे हैं हम सब अपनी कमेटी की तरफ से। आप हमारे बहुत ही प्यारे पार्लियामेंटेरियन हैं और पहले आप नहीं थे तो हम आपकी तारीफ़ कर रहे थे कि होनहार बरवा के चिकने चिकने पात माशाल्लाह हमारे लीडर के बेटे अपने बाप की तरह बहुत ही मेहनती पार्लियामेंटेरियन है। तो सेक्रेटरी साहब आपका इंतज़ार कर रहे थे कि उस आपका जो इशू था उसको हमने पेंडिंग किया था 0 आवर वाला, तो वो प्लीज़ आप सेक्रेटरी साहब को मुखातब करके करें बात। members of the standing committee and all the participants. I'm sorry I could not join in person. उसकी वजह ये थी कि मैं फैमिली के साथ एक बच्चों की छुट्टियां थी उन पे लेके आज निकला कराची। ये एक इशू है जो हमने रेज किया था लास्ट ईयर भी असेंबली में और उस वक्त डिपार्टमेंट ने हमारी बात जो है वो मान ली थी। इस दफ़ा भी ये इशू 2 दफ़ा रेज हुआ कि जो स्कूल टाइमिंग्स हैं विंटर के वो फिक्स हो गए हैं 8:45 AM पे। उसकी जो वजह बताई गई वो ये बताया गया कि जी EPA ने नोटिफिकेशन जारी किया है क्योंकि सुबह जब पारा नीचे होता है या ठंड ज़्यादा होती है तो उस वक्त जो स्मोक पार्टिकल्स हैं या जो पार्टिकुलेट मैटर है वो हवा में सस्पेंडेड रहता है, इसलिए डिलेड टाइमिंग्स हैं ताकि स्मोक कम हो। लेकिन जो उसके साथ एक अनअटेंडेड कॉन्सिक्वेंस जो हुआ है वो ये हुआ है कि 8:45-9 बजे पूरे लाहौर शहर की और पंजाब के सारे शहरों में सारे स्कूल छोड़ने वाले बच्चे जो स्कूल जाने वाले ट्रांसपोर्ट की प्राइवेट व्हीकल्स, दफ्तरों में जाने वाले जिनके 9 बजे दफ्तर लगते हैं वो सारे, और सारी मॉर्निंग ट्रैफिक इकट्ठी होके पूरे शहर को चौक कर देती है। और आप लोगों में से जो इस जो प्रोफेशनल्स हैं जो रोज़ाना सुबह ऑफिस जाते हैं वो भी ये देखते होंगे, जिनके बच्चे हैं छोटे बच्चे वो भी इसको एक्सपीरियंस करते हैं कि ये फैसला होने से पहले प्राइवेट स्कूल्स जो थे पंजाब के उन्होंने ये चीज़ पिछले 20-30 साल में अब सीख ली थी कि हम अपने टाइमिंग्स को आगे पीछे कर लें, कोई 5 मिनट या 10 मिनट का गैप दे दें या मुख्तलिफ क्लासेस के जो टाइमिंग्स हैं उनमें 5, 10 या 15 मिनट का गैप दे दें। उससे होता ये है कि जो आपकी ट्रैफिक है वो स्टैगर हो जाती है और आप एक सुपर पीक नहीं बनती ट्रैफिक की, बल्कि आपकी वो सुपर पीक जो है वो डिवाइड हो जाती है और वो डिफरेंट टाइमिंग्स में लोग कोई पहले निकल जाता है कोई बाद में आ जाता है, उससे ट्रैफिक चलती रहती है। और ये एक बड़ा सीरियस इशू है कि आप पंजाब पूरे में जो लोग काम करने वाले हैं, तनख्वाह नौकरी पेशा लोग हैं जो बच्चों को स्कूल छोड़ते हैं, उनका दिन का आगाज़ ही इतनी अजियतनाक होता है कि 1.5 घंटा वो कम अज़ कम 1.5 घंटा ट्रैफिक में फंसे रहते हैं। जब ये कदम नहीं उठाया था तो यही कम्यूट जो है वो 15 से 20 मिनट की कम्यूट थी। तो इस हवाले से मैंने 0 आवर पे ये पॉइंट रेज किया था कि मिनिस्टर साहब ने भी हमें पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की मीटिंग में ये किया था, सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन ने, कि जी हम पाबंदी करेंगे पब्लिक स्कूल्स पे, प्राइवेट स्कूल्स को हम फ्लेक्सिबिलिटी देंगे कि वो अपने टाइमिंग्स को खुद मैनेज कर रहे हैं। और फिर उसके चंद दिनों बाद ही वो फ्लेक्सिबिलिटी ख़त्म कर दी गई और पूरा पंजाब सारे अर्बन सेंटर्स में मॉर्निंग ट्रैफिक जो है इज़ अ मेस। अच्छा, अब इसका एक और अनइंटेंडेड कॉन्सिक्वेंस ये है कि जब वो गाड़ी जिसने सड़क पर आधा घंटा चलना है, जब वो 1.5 घंटा सड़क पे चलेगी तो इससे आपकी ओवरऑल जो एमिशंस हैं और जो ओवरऑल आपका पोल्यूटेंट है वो उसका भी ज़्यादा हवा में इजाफा होगा, मिकदार ज़्यादा होगी। और इंटरेस्टिंगली जो गाड़ी खड़ी हुई गाड़ी होती है, यानी ट्रैफिक में जो गाड़ी फंसी हुई होती है वर्सेस जो गाड़ी चल रही होती है, जब इंजन चल रहा होता है तो वो ज़्यादा एफिशिएंट होता है और वो धुआं कम निकालता है। जब
بھی ہوتی ہے تو ایکچولی وہ اس میں زیادہ وہ دھواں گاڑی نکالتی ہے. سو ہر لحاظ سے یہ جو ڈیسیجن ہے چاہے وہ ای پی اے کا ہے, بٹ آئی تھنک اٹ از کازنگ اے لاٹ آف ایکسٹرنل کاسٹ ٹو دا سوسائٹی, ٹو دا انوائرمنٹ, اینڈ میں یہ ایشو اس لیے ریز کرنا چاہتا تھا کہ اس کو ریکنسیڈر کیا جائے, اور بھلے آپ ایک فلور سیٹ کر دیں کہ جی 8:30 سے پہلے نہیں لگے گا, کیونکہ ٹیمپریچر کس لیول پہ چلا جاتا ہے آپ کو وہ والے مسائل بھی ہوتے ہیں, ارلی مارننگ میں ٹیمپریچر کم ہوتا ہے. اور پرائیویٹ اسکول کو یہ اجازت دے دیں کہ وہ اپنے ٹائمنگ دوبارہ فگر کر لیں, اس سے نمایاں ایک اور کمی آ سکتی ہے. تھینک یو جی. جی سر, تھینک یو ویری مچ. مدثر ملک, سیکریٹری اسکول ایجوکیشن, آپ کا پوائنٹ ویل ٹیکن. ابھی ڈی جی ای پی اے ادھر تھے, انہوں نے اس پہ بات کی. بیسیکلی کیونکہ ٹائمنگز وہ نوٹیفائی کرتے ہیں, اور آپ نے اس کا وجہ بتا بھی دی کہ وجہ اس کی کیا ہے. بٹ آپ کا جو کنسرن ہے دیٹ آلسو میرٹس آئی تھنک پراپر اسیسمنٹ. ہم ان سے یہ ٹیک اپ کرتے ہیں انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ سے اس کو دوبارہ, کہ اس کو اگر ری وزٹ کریں ان دا کانٹیکسٹ آف وٹ ایور ہیز بین سیڈ رائٹ ناؤ بائی دا آنریبل ممبر. جو وہاں پر میرے خیال زیادہ دیر ٹریفک چلتی ہے, اس کی وجہ سے دھواں زیادہ پروڈیوس ہو سکتا ہے. پارٹیکولیٹ میٹر جو ہے 2.5 اور 10 وہ انکریز ہو سکتا ہے. تو اس سے آبویسلی ایک ان انٹینڈیڈ کانسیکوینس, ڈائریکٹ کانسیکوینس بھی ہے آبویسلی. اس کو ہم ٹیک اپ کر لیتے ہیں. سر احمد صاحب خود بچوں کو چھوڑنے جاتے ہیں, اس لیے ان کو یہ سارا جو ہے نا پریکٹیکلی ہے. تو یہ سر پلیز آپ احمد صاحب کے ساتھ مل کر ٹیک اپ کرتے ہیں. آج جلدی ہو جائے کیونکہ فائدہ ہو. ہم آج ہی ٹیک اپ کرتے ہیں اس کو. پیچھے کرنے کی اجازت دے دیں تو سر وہ ای پی اے سے ہم پوچھیں گے, کیونکہ وہ ای پی اے کا پروگیٹو ہے بیسیکلی, وہ انوائرمنٹل پرسپیکٹو ان کے. ہم آج ان کو خط لکھ دیں گے اس کے اوپر, اور اس آج کی گفتگو کے مطابق یہ خط لکھوا دیں آج. ٹھیک ہے, بس ٹیبل ایجنڈا کی اجازت ہے, یہ پلیز آپ پڑھ کر سنا دیں. تحریر ہے کہ سوشل میڈیا پر چلنے والی خبروں کے مطابق اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے تحت حال ہی میں قائم کردہ پنجاب ایجوکیشن کریکولم اینڈ ٹریننگ اتھارٹی پیپٹا میں بھاری معاوضہ پر ڈائریکٹرز اور اعلیٰ اور دیگر اسامیوں پر قواعد اور بھرتی کے راج طریقہ کار کو نظر انداز کرتے ہوئے غیر قانونی تقرر سامنے آیا ہے, جس میں مبینہ طور پر سرکاری خزانے کا 66 کروڑ روپے کے اخراجات کے ساتھ قواعد کو بلڈوز کرنے اور میرٹ کی دھجیاں اڑانے کا معاملہ ہے. اس سکینڈل کے سامنے آنے سے نہ صرف شفاف میرٹ پر کی جانے والی تمام تقرریوں پر سوال کھڑا کر دیا گیا ہے, بلکہ سرکاری خزانے سے من پسند افراد کو نوازنے کا معاملہ بھی سامنے آیا ہے. مزید برآں یہ کہ اتھارٹی کو محکمہ اسکول ایجوکیشن کے ماتحت ادارہ قرار دیا گیا ہے, جبکہ نصاب کی تیاری محکمہ ہائر ایجوکیشن کا اختیار ہے, جو طے شدہ اصول کی خلاف ورزی کے ساتھ کہیں نہ کہیں معاملے میں گڑبڑ کی طرف بھی اشارہ کرتی ہے. اندرین حالات جناب سے گزارش ہے کہ کمیٹی صورتحال کا فوری نوٹس لے اور معاملات کو انکوائر کرے, اور اس کے ذمہ داران کا تعین کر کے ان کو انصاف میں کٹہرے میں کھڑا کر کے نہ صرف سرکاری خزانے کے نقصان سے بچایا جائے, بلکہ ان اداروں اور ملازمت کے حقداروں کو بھی ان کا حق دلوایا جائے. نہیں یہ تو امجد صاحب یہ ابھی تقرر ہوئے ہی نہیں, تو پہلے کہاں سے آ گئی یہ خزانے کو؟ صاحب ایم ڈی کہاں سے آئے, ڈائریکٹر نہیں کوئی ڈائریکٹرز کے تقرر انکوائری ہو گئی. سر ڈائریکٹرز کے تقرر میرے نوٹس سوشل میڈیا پہ شور مچا ہوا ہے. سوشل میڈیا والے تو ویسے شور مچا دیتے ہیں. یہ سیکٹری صاحب بھی کہہ رہے ہیں یہ جو ڈائریکٹر 6 ڈائریکٹر سے ان کے انٹرویو ہوئے تھے فنانس ڈپارٹمنٹ. نہیں میری بات سنیں, میری بات تو سنو. فنانس ڈپارٹمنٹ نے چیف سیکرٹری صاحب نے ان پر پابندی کے بھائی کیبنٹ سے اپروول ہے, ابھی تک کوئی تقرری نہیں ہوئی, نہ ڈائریکٹر کی نہ مزید سیکرٹری سلیکشن بورڈ جو ہے نا اس کی موبائل لسٹ یہ مزید سیکرٹری صاحب میری بات سن لینا پوری, لیکن ڈائریکٹرز ابھی کوئی تقرری نہیں ہوئی ہے. تو میرے نوٹس میں میری بات سن لینا, جو ہوئی ہے نا ان تقرری پہ بات ہو رہی ہے. یہ اتنا بڑا ایشو ہے. سلیکشن بورڈ جو بنا ہے پیکٹا کے لیے اس کی لسٹ کمیٹی کو دی جائے. جو لوگ سلیکشن بورڈ میں بیٹھے وہ کون تھے, ان کی اٹینڈنس دی جائے. کیا وہ وہی لوگ تھے
جن لوگوں کو نامینیٹ کیا گیا تھا یا کوئی اور لوگ بیٹھ گئے تھے آگے وہاں, جو جینون لوگ تھے انہوں نے لوگوں کو سلیکٹ کیا, یہ ایک کوشچن ہے, ٹھیک ہے نا. جو اختیار ہی نہیں رکھتے وہ اس کو پہلے تو ہم دیکھیں نا جو خبر ہے کہ وہ اس کے مطابق ہے یا غلط ہے. یہ میں خود ان معاملات میں بڑا سخت ہوں اور بڑا سختی سے ان پر ابھی کچھ بھی نہیں ہوا تو ہم پہلے ہی ایک ایشو بنا دیں. سوشل نہیں پتہ کیا جی, سوشل میڈیا پر جو خبریں آتی ہیں یا کوئی اس طرح کا, اگر پریکٹیکلی ایک بھی ابھی یہ سیکرٹری صاحب بتاتے ہیں ابھی, چلو سیکرٹری صاحب ایڈیشنل چیف سیکرٹری نے انکوائری کی ہے, اس نے اس کو غیر قانونی قرار دے دیا. سر آپ میری عرض سن لیں گے, میں آپ کو سیکرٹری صاحب کو آپ کو میں بیان کر دیتا ہوں, آپ کی ساری بات بیان کر دیتا ہوں. میں بتاتا ہوں. دیکھیں پیکٹا کے اندر جو تقرری ہوں ابھی صرف 3 کی ہوئی ہے, 3 MDs رکھے گئے ہیں. وہ بھی اس میں ریگولیرٹی بالکل تھی اور وہ کیبنٹ نے اس کو اپروو کیا ابھی ایکس پوسٹ فیکٹو. یہ غلط ہوئے ہیں. اچھا, جو باقی جتنے بھی لوگ ہیں ان سب کے بھی انٹرویوز میکسیمم کے ہو چکے ہیں. وہ انٹرویو ہو گئے, صرف اب اس کو آرڈر ایشو کرنے تھے انہوں نے, لیکن وہ کیونکہ چیف سیکرٹری صاحب نے اور اس کمیٹی نے بڑا سخت اس پہ آبزرویشن دی تھی. اس آبزرویشن کے تحت اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ سیلری لم سم پہ کرتے ہیں تو اس کا سلیکشن بورڈ اس کو اپروو کرتا ہے. اس سیلری کو سلیکشن بورڈ ہیڈ کرتے ہیں CS. وہ اس بورڈ کے پاس گیا ہی کوئی نہیں, انہوں نے سیلری خود فکس کر دی اپنی مرضی سے. وہ کیونکہ پیسے فنانس نے دینے تھے تو فنانس نے پوچھا کہ بھئی آپ سیلری اتنی جو دی ہے سلیکشن بورڈ سے اپروو نہیں کروائی آپ نے. تو وہ ہم دوبارہ کیبنٹ کے پاس گئے تو کیبنٹ نے بڑی سخت آبزرویشن کے ساتھ اس کو نہیں مانا. انہوں نے بلکہ ادارے کو ڈسپلیئر شو کیا کہ کیبنٹ نے کہ یہ آپ نے غلط کیا ہے اور یہ رائٹنگ میں شو ہوا ہے. اس کی وجہ سے اب ہم دوبارہ سلیکشن بورڈ میں چلے گئے ہیں. میں آتے ہی ہم نے اس کو سلیکشن بورڈ میں اس تمام پوسٹوں کو لے گئے ہیں. اب سلیکشن بورڈ کے اندر اس کا سیلری کا تعین ہوگا. وہ تعین ہونے کے بعد وہ جو بھرتیوں کا پروسیس ہے وہ آپ سے شیئر کر لیں گے, جو جس طریقے سے ہوئی ہے اس کی کمیٹیز بنی ہوئی ہیں. میرا سوال یہ ہے جو سلیکشن بورڈ کے نامینیٹڈ ممبر ہیں وہ سلیکشن بورڈ میں بیٹھے تھے یا نہیں بیٹھے؟ سر مجھے نہیں پتا, ہم چیک کر کے بتا دیں گے. میں تو اس ٹائم نہیں تھا, لیکن میں آپ کو چیک کر کے سارا ڈیٹیل آپ کو سبمٹ کر دیں گے. جواب آپ کو سبمٹ کر دیتے ہیں اس کا کہ کیا طریقہ تھا. اور وہ آبویسلی سر ایک ایسے تو نہیں ہو سکتا, میں جنرل آپ کو بات بتا رہا ہوں کہ ایک پروسیس کو اٹھا کے باہر پھینک دیں اور کوئی چیز ہو جائے. چینلز 2-3 چینلز پر یہ سارا سسٹم سر وہ ہوا ہے, لیکن ہم آپ کو اس کا جواب دیتے ہیں نا. ہم آپ کو رائٹنگ میں جب چیز دیں گے اس کی وقت ہوگی. سو ایک طریقہ کار ہے, طریقہ کار کے تحت ہی ہوا ہوگا. وہ طریقہ کار غلط ہوا ہے نہیں ہوا وہ آپ اسسمنٹ کر لیجیے گا, ہم بھی آپ کو اپنی اوپینین دے دیں گے اس کے اوپر. تو ابھی یہی ہے کہ 3 جو پوسٹیں ہیں وہ اپروو ہو چکی ہیں, ان کی اپوائنٹمنٹس ہو چکی ہیں MDs کی. جو باقی پوسٹیں ہیں اس کو بھی روکا ہوا ہے, اپوائنٹمنٹ نہیں ہوئی. وہ سلیکشن بورڈ اس کی سیلریز کلیئر کرے گا تو وہ ہوگا. باقی میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ جو کریکولم وہ ہم اسکول ایجوکیشن میں آتا ہے. ٹھیک ہے سر. نہیں سر ایجنڈا ختم کہاں, یہ ابھی اس میں یہ جو اس میں ہی ہے پیکٹا میں ہی تھا. یہ اس کا جو اس کی پنجابی کا ہے. اچھا یہ آئٹم ہے ہمارا, میں نے یہ پنجابی والا سمجھا تھا میں کہ یہ 4 کا B ہے, ٹیچنگ آف پنجابی لینگویج ان اسکولز ان کمپلائنس ود دا ڈائریکشنز آف دا چیف منسٹر پنجاب, ایک ٹرانسفر پالیسی آف کلاس 4 نان ٹیچنگ اسٹاف. یہ اس کے بعد پنجابی والا اس میں اب معاملہ یہ ہے, یہ جواب آ گیا ہے. یہ پیکٹا کہتا ہے جی کہ یہ درست نہیں ہے, یہ نہیں پڑھایا جا سکتا. اب محترمہ چیف منسٹر صاحب نے اناؤنس کر دیا میڈیا پہ, منسٹر صاحب نے اناؤنس کر دیا. اب وہ اتھارٹیاں غلط کہہ رہی ہیں یا پیکٹا غلط کہہ رہا ہے؟ انہوں نے ان کو امپلیمنٹ کرنا ہے یا اپنا فیصلہ سنانا ہے؟ یہ فیصلہ کریں. یہ بالکل CM صاحبہ نے یہ میں اس کیبنٹ میٹنگ میں تھا, ایز اے سیکرٹری فارسٹ تھا, جس میں یہ انہوں نے بالکل کہا تھا کہ یہ پنجابی ہم جو ایسٹ پنجاب ہے وہاں پر تو بہت اپنے وہ پنجابی کو توجہ دیتے ہیں, اس پہ پرائڈ فیل کرتے ہیں, اور ہم اس پہ بالکل اس کو اون نہیں کرتے. تو بچوں کو سٹارٹ سے پنجابی ہونا چاہیے. وہاں پر یہ بات بھی آئی کہ مختلف ڈائلیکٹس ہیں پنجابی کے, مختلف اس کے ورشنز ہیں, تو ان ورشنز کے ساتھ ہم کون سی پنجابی پڑھائیں, یہ بات بھی. تو CM صاحبہ کا خیال تھا کہ اس پہ آپ خود سوچیں
کہ ایک ہی پنجابی ہونی چاہیے جو کتابی پنجابی ہوتی ہے، جو آنی چاہیے اس کو، تو وہ اس لحاظ سے دیکھا جائے. تو یہ سر میں نے دیکھا ہے ابھی انہوں نے اس پہ جواب بنایا ہوا ہے، ہم اس کو دوبارہ کنسیڈر کرتے ہیں، دوبارہ دیکھتے ہیں. کوئی ڈائریکشن ہے سی ایم صاحبہ کی، وہ ڈائریکشن ہے، وہ وائلیٹ کیسے کر سکتے ہیں آپ؟ اور پھر دوسری بات یہ ہے، یہ ہمارے مسئلہ یہی ہے، یہ ہمارے جو آتے ہیں نا، یہ معذرت کے ساتھ، اب یہ انگریزی کی بات ہوگی تو یہ سارے کہہ رہے ہیں کہ اس کو بچے کو تو پیدائش کے فوراً بعد سکھانی شروع کر دینی چاہیے، ٹھیک ہے نا. تو پنجابی جو ہے، جو ہماری ماں بولی ہے، یہ سندھ میں ہو سکتی ہے، سندھی میں ہو سکتی ہے، بلوچی میں پڑھائی جا سکتی ہے، سر اس کا حل نکالتے ہیں، پڑھائی جا سکتی ہے. یہ ہمیں موت کیوں پڑتی ہے؟ اس پہ بے ڈائریکشن سی ایم صاحبہ کی ہے. میرا اس پہ ایک بل ہے، وہ غلطی کے ساتھ ایسنٹ جی ڈی میں چلا گیا ہوا، مجھے تو یہ نہیں سمجھ وہ وہاں گیا کیسے ہے. ایک ماں بولی کا بل ہے، اس میں وہ ساری چیزیں، چونکہ وہ قانون کی شکل اختیار کرے گا. وہ لیکن وہ بھی کل ہے، لیکن اس کمیٹی میں کسی وجہ سے منسٹر صاحب نے تو کہا کہ ہم نے ایک دن میں سن رہا تھا کہ ہم نے غالباً 300 یا 500 اسکول میں لاگو کر دیا ہے اس کو. اچھا وہ انگلش کو یہ دعویٰ والے ذرا اس پہ بتا دیں کچھ آپ. وہ ایس اینڈ جی اے ڈی کی آپ جو جناب فرما رہے ہیں نا، ایس این جی اے ڈی والا، اس میں اسکول ایجوکیشن بھی انوائٹیڈ ہے کل کی ہے، لیکن یہ ڈومین ہی اسکول ایجوکیشن کی تھی. سر ڈسکس ہو جائے گا نا کل، کیونکہ ان ڈیٹیل پھر بل کے اوپر سارے اسٹیک ہولڈرز بیٹھیں گے. اسکول ایجوکیشن اس میں ہے. وجہ یہ ہے کہ پچھلے منٹس میں کوئی ایسی بات نہیں تھی کہ اس کی کمیٹی چینج کی. اچھا رہنے دیں، وہیں دیکھ لیں گے، وہیں دیکھ لیں گے. تو یاد ہے منٹس میں بھی اسکول سے سر آپ کو زحمت شاید کرنا پڑے کل ونس اگین، اس میں وہ بل ہے آج کا. ابھی 2-3 آئٹمس ہیں سر. چیئرمین صاحب جلدی ہے کوئی؟ ہلے تو ٹرانسفر پالیسی ہے، ٹرانسفر ہے، ٹرانسفر پالیسی فار کلاس 4 اینڈ نان ٹیچنگ اسٹاف. اچھا اس میں سیکرٹری صاحب میں نے اس دن آپ سے پرسنل بھی یہی ریکویسٹ کی تھی. اب پتہ نہیں، ہمیں تو اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی کہ سیکرٹری کلاس 4 کی ٹرانسفر کرے گا. یہ سینٹرلائزیشن جو ہے، یہ ایک پتہ نہیں کوئی کمپلیکس ہے کیا ہے. یہ ہر چیز پنجاب میں سیکرٹری کے پاس. اب کلاس 4 ایک اسکول میں چپڑاسی نہیں ہے، ایک اسکول میں چوکی دار نہیں ہے، سیکرٹری صاحب کے پاس یہی کام رہ گیا. تو وہ بیٹھے ہیں اسکول، ہم بار بار جب وہ سی او کہتی ہے ہمارا تو ہم تو کر نہیں سکتے. کیسے کریں جی؟ اسکول خالی پڑے ہیں، ایک جگہ 3 بیٹھے ہیں، ایک جگہ کوئی بھی نہیں ہے. تو اس میں یہ ایسی انوملی وہاں کریٹ ہوئی ہے. ہم نے بار بار یہ سبمٹ کی ہوئی ہے کہ یہ ہمیشہ سے اختیار جو اپوائنٹنگ اتھارٹی ہے، تو اپوائنٹنگ اتھارٹی کا اختیار ہے جو اسکول کے ہیڈ ماسٹر کے پاس ہے. تو اب یہ سیکرٹری اسکولز کے پاس آ گیا ٹرانسفر. تو اس کے لیے مہربانی فرمائیں، یہ کم سے کم اس کو اتھارٹیاں کیوں بنائی گئی تھیں؟ اگر انہیں اس طرح ان کے ہاتھ پاؤں باندھ کے کاٹ کے ہی رکھنا تھا تو پھر اتنی ہرارکی کیوں کھڑی کی ہے وہاں؟ تو وہ ختم کر دیں پھر وہاں وہ نظام ڈائریکٹ رکھے آپ کے پاس. جواب اس کا دے دوں سر. ایشو یہ ہے، دیکھیں بات سنیں، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے، میرے پاس یہاں پر کچھ 3.5 لاکھ زیادہ ٹیچر ہے، اور باقی عملہ ملا ملو کے کوئی 4 لاکھ کے قریب یہ بنتا ہوگا. اگر یہ ہم ٹرانسفر پوسٹنگز، اس کو نا مشکل اس لیے بنایا گیا ہے، جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ سینٹرلائز اس لیے کیا گیا ہے. اگر یہ کام کر دینا نیچے لیول پہ تو یہ پھر یہی کام چلتا رہے گا. ہر بندے نے اٹھ کے جانا ہے. سی او نے کتنا پریشر برداشت کرے گا، یا ایک ڈپٹی ڈی او یا ہیڈ ٹیچر کتنا پریشر برداشت کرے گا؟ اس نے ساری عمر یہی کام کرے گا. وہ ہر ٹائم ٹرانسفر اوپن رہیں گی، ایک ٹیچر ادھر سے ادھر جا رہا ہے، ایک کلاس 4 سارے کوشش کریں گے قریب. ٹیچروں کی تو بات کر رہی نہ سر، میں کلاس 4 کی بات کر رہا ہوں. وہ کلاس 4 کوشش کریں گے سارے ایک جگہ پہ اکٹھے ہو جائیں، اٹیچمنٹ کر لیں، کچھ کر لیں. تو الٹیمیٹلی یہ اس کی لاجک یہ بنتی ہے، جو لاجک بنائی گئی. تو یہ آج سے نہیں، یہ شہباز شریف صاحب کے ٹائم پہ یہ اس کا سسٹم سٹارٹ ہو گیا تھا کہ یہ تمام جو چیزیں ہیں اس کو یا تو کمپیوٹرائز کر دیں. یہ سیکرٹری کا بھی اختیار ختم کر دیا نا ٹیچرز کے اوپر. میرا کوئی اختیار نہیں ٹیچر کا. ٹیچر ایک طریقے کے تحت ہوتا ہے، پالیسی کے تحت ہوتا ہے. وہ ٹیچر اپلائی کرتا ہے، اپلائی میں اس کی میرٹ بنتا ہے، جو میرٹ پہ نمبر 1 آتا ہے اس کو اسکول الاؤڈ ہو جاتا ہے. یہ ٹیچرز کے اوپر ہی ہے. کلاس 4 کو اگر آج ہم ضلعوں کو دے دیں، الاؤ کر دیں کہ آپ ٹرانسفر کر دیں، آپ دیکھیے گا کہ سارے کے سارے
सिक्योरिटी गार्ड चौकीदार एक स्कूल में आ जाएंगे? नहीं सर, नहीं करीब सर, मुमकिन ही मान नहीं है। लो जो पोस्ट है वो पोस्ट के सर तो अटैच कर देंगे वो। नहीं सर, सर हो जाता है हाले अटैच हुए पे नहीं, ऐसा नहीं है। पहली तो बात ये है कि बड़े अरसे से भर्तियां नहीं हुई, बहुत कम स्टाफ है। अब कई स्कूल है उधर पीएन है ही नहीं। हाँ, जहाँ पर नहीं है है वो भर्तियाँ करने जा रहे हैं, वो हम करने जा रहे हैं। वो जहाँ पर पीएन जो A+ और A कैटेगरी के स्कूल्स हैं, वो 4300 के करीब स्कूल हैं, उनके अंदर हम भर्तियाँ करने जा रहे हैं। वो हमने अप्रूवल के लिए CM साहब को भेजा है, उसके ऊपर वो कैबिनेट से अप्रूवल ले लेंगे। और वो हमें होम डिपार्टमेंट की डायरेक्शन भी है सिक्योरिटी गार्ड्स के लिए। उसकी पॉलिसी 2015 में आई थी, अब दोबारा उसकी चेंज हम करने लगे। 10 साल के लिए उसको रखा गया था। वो एक्स जो फौजी थे जी, कम है, बहुत इश्यूज हैं उसमें। भर्तियाँ ये बराए नाम करते हैं, वो भी इतना लंबा प्रोसेस कर दे। STIs के ऊपर भी, क्योंकि STIs भी आपका सवाल था, STIs भी हमने 12,500 जो है ये इन्होंने नए अभी उसके लिए दरखास्तें आ गई हैं और इंटरव्यूज़ भी हो गए हैं। वो भी इसी तरह कभी कोई इशू बन जाता है, कभी कह देते हैं सीनियर जूनियर पता नहीं क्या उधर मसाइल। उसके सर पैसों के इशू थे, पैसे के इशू हमने अब कैबिनेट को भेजे, वो भी रिजॉल्व इंशाल्लाह हो जाएंगे। आप आए हैं तो उम्मीद करते हैं कि मसाइल हल होंगे। कोशिश करेंगे सर, कोशिश पूरी नीयत से करेंगे, बेहतर करेंगे। आपकी जो गाइडेंस है उसके साथ करेंगे। आपने बड़े अच्छे इश्यूज, वेरी रेलेवेंट आपने पॉइंट्स रेज किए हैं और मेरे लिए फ्रेंकली ये मैं ऑलरेडी इन चीज़ों को जानता था, लेकिन मुझे नहीं अंदाज़ा था कि आप लोगों को मेरे से बहुत ज़्यादा इल्म है इन चीज़ों के ऊपर। आपने करवाई हैं। ये जो वेडलॉक है, ये हार्डशिप है, ये कई सालों से ये बैन लगा हुआ था और इतने मसाइल पैदा हो रहे थे। फिर ये मोस्टली हमने जो डायरेक्शन 15-16 आज तक दी है और मेरा ख्याल है कि सभी पर अमल हुआ है और उसका फ़ायदा हुआ है महकमे में। कोई हमने नेगेटिव ये फर्ज करो कोई मजदूर आदमी व्हील चेयर वाला, हमारे तो वाकफ़ ही नहीं है वो कौन लोग हैं, लेकिन जिन लोगों को रिलीफ मिला दुआएं कर रहे होंगे महकमे को। जनाब सेक्रेटरी साहब देखें, अब तरीकाकार क्या है। अब बात यह है कि वो पंजाबी जी कहते हैं पैंडा वधाउण वाली गल। अब क्या है, हम जाके देते हैं CM सेक्रेटरीट कि ये क्लास 4 की ट्रांसफ़र करवा दें। अच्छा, अब CM साहब को ये काम रह गया। वहाँ से एक कमेटी बनी हुई है, वो कमेटी फिर आपकी तरफ भेज देती है और आप फिर उस पर आपका डिपार्टमेंट उस पर आर्डर कर देता है। ट्रांसफ़र तो फिर हो जाती है, या तो वो ना हो रही हो, ठीक है ना, हो तो जाती है। तो मैं अब क्लास 4 की बात कर रहा हूँ ना। सर आप देख लें, इसमें वाकई मसाइल पता क्या है जी, जो आप सोच रहे हैं ना कि एक जगह ये तो CEOs वगैरह हम लोग, ये मेरा जिला बिहाड़ी का CEO, मैं चेयरमैन, उससे फ़ोन करके पूछ लें ये सिस वाले कि मेरा कितना अमल तक, मैं बल्कि उनको सपोर्ट करता हूँ। मेरा एक जो पॉइंट ऑफ व्यू है ना, मेरा ये है कि आप सेक्रेटरी है ना सर, आप बॉस है, नीचे जितना आपके अंडर सर जितने बड़े ऑफिसर है, जब तक बॉस का अदब एहतराम या उसका प्रेशर नहीं होगा वो आप डिलीवर ही नहीं कर सकते। CEO को मैं इतनी सपोर्ट करता हूँ, मैं कहता हूँ कि जब तक आप ये 1-2 इशू बने, वहाँ लड़ाइयाँ झगड़े हुए, सारा मैंने CEO को सपोर्ट किया। मैंने कहा कि जब तक CEO की रिस्पेक्ट या नीचे, वो पता क्या होता था जी, पहले एक क्लर्क जो DO के पास लगा हुआ है, जो डिप्टी DO, वो चेंज करता, कहता मैंने चार्ज ही नहीं छोड़ना। मैंने उनको सस्पेंड करवाया। मैंने कहा CEO का आर्डर कैसे नहीं हम मानेंगे, हमें उसका नुकसान भी होता है कि लोग वो लेकर आते हैं इधर उधर से। ये ऐसा नहीं है कि हम पार्लियामेंटेरियन चाहते हैं कि समझो एक स्कूल से हम हटाएंगे दूसरे स्कूल में ले जाएंगे, वो स्कूल वाले तो पीछे पड़ जाएंगे हमारे, वहाँ जो रहने वाले हमारे लोग हैं वो हमें जायज़ काम करने ही नहीं देते। हम फर्ज करो एक जगह पर एक आदमी की ज़रूरत है, वहाँ से हम उसको लेकर किसी और जगह भेजेंगे तो वो हमारे पीछे पड़ जाएंगे। हम कोशिश करते हैं मेरिट पर। छोटी सी बात देखिए सर, बात सुने, मैं 3 जगह डिप्टी कमिश्नर रहा हूँ, मैं 3 जगह चेयरमैन रहा हूँ एजुकेशन अथॉरिटीज़ का, मैं 1 जगह कमिश्नर भी रहा हूँ। सर मैं अर्ज सिर्फ ये कर रहा हूँ, देखिए आपको खुशी से नहीं कर रहे होते काम, या हम भी, हमारे भी दोस्त कहते हैं, सब ये बातें करते हैं। ये ऑब्वियसली एक प्रेशर होता है ना, आप पे भी तो बड़ा प्रेशर है, आप पूरे हल्के को संभाल रहे हैं, 70-80 हज़ार लाख बंदा 1.5 लाख बंदे को संभाल रहे हैं। भी है, सिर्फ हमारा पैंडा बड़ा हुआ है, हम कहते हैं पैंडा शार्ट कर दे, काम तो वही है जो हम कर रहे हैं, वो हम करते रहना। मैं इसमें सर देखते हैं क्या पॉसिबल है, जो भी हो सकेगा। अच्छा, दूसरा सिक्योरिटी गार्ड के हवाले से मैंने बात करनी। अब सिक्योरिटी गार्ड्स में इस पे 2 कॉन्ट्रैक्ट हैं। एक कॉन्ट्रैक्ट जो चल रहा है उसमें उसकी इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट ने ली है कि उस पर कोई पॉलिसी है, एक जो एक्सपायर हो गया हुआ। अब वो 3-3, 4-4 माह उन्हें हो गए हैं, शायद इससे भी ज़्यादा हो गए हैं, वो जॉब भी कर रहे हैं, आ भी रहे हैं, नौकरी भी कर रहे हैं,
لیکن محکمہ انہیں تنخواہ بھی نہیں دے رہا اور ان کا کوئی حل بھی نہیں کر رہا. تو اس حوالے سے اچھا یہ بتاؤ. حل کر دیا بالکل آتے ہی ہے سلوشن. ہم نے اس کا پرابلم تھا یہ, ان سب کے لیے ہم نے کیبنٹ کو موو کر دیا سمری, ٹھیک ہے, کہ ان کو آپ سیلری دے دیں, ٹھیک ہے, اور ان کو ٹل ایج آف آئی تھنک ہم نے 60 سال تک رکھا ہے. ہاں بس 60 سال تک کر دیں. 30 جون اگلے تک ایکسٹینشن بھی کر دیں, ساتھ ہی کیبنٹ کو موو کر دیا, اور سیلری بھی ساتھ دے دیں. ٹھیک ہوگا. ہاں جو ایک ایج سے اوپر جا چکے ہیں ان کو ہم ختم کر دیں گے, لیکن جو نئے بھرتیوں کے لیے اجازت مانگی ہے ہم نے, وہ 3500 کی نئی بھرتی ہیں تاکہ وہ سارے اسکول فل بھی ہو جائیں. ٹھیک. اچھا اس میں نے یہ سبمیشن کرنی ہے, ذرا یہ خیال رکھیے گا, میں بار بار اس کو ہائی لائٹ کرتا ہوں. یہ ڈپارٹمنٹ ہو یہ رہا ہے کہ سینٹرلائزڈ کانٹریکٹ دے دیا جاتا ہے ایک کمپنی کو. میری یہ ہے کہ ڈسٹرکٹ وائز بندے بھرتی کرنے لگے ہم. بھرتی کر لیں وہ تو اور بات ہے, ہم کمپنی کو نہیں دے رہے. ہاں بس کمپنی کو نہیں دے رہے. اچھا چلو ٹھیک ہے. ہاں یہ جو پالیسی 15 کی اسی کے مطابق کر رہے ہیں. ٹھیک ہوگا, ٹھیک ہوگا. ٹھہرو سر ٹھہرو, کی ہو گیا, کتنے مہینے بعد میٹنگ پروموشن پالیسی کا vacant hostels and surplus buildings resulting from the merger of the school. نہیں سر, پہلا ہم رکھت پینڈ کرائیے, پروموشن پالیسی نہیں سر, اگلی ٹرانسفر پالیسی سی بس وہ تسی ڈسکس کی تھی ایک میٹنگ کی نہیں ٹرانسفر پالیسی. ایک دو چیزیں رہ گئی. یہ آپ فیصل بھائی مسئلہ ہے جی, نیکسٹ اردو میں ہوگا. شاہ جی کا نوٹ کیا ہوا ہے سر, ہم نیکسٹ ہو جائے گا جی بالکل سر. یہ سر نیکسٹ ایجنڈا سر یہ اسٹیبلشمنٹ یہ والا کہتے ہیں سر, یہ اسٹیبلشمنٹ آف نواز شریف اسکول آف ایمیننس ہے سر. سوری, اس میں سر 2 پوائنٹس ہیں سر. پہلا پوائنٹ ہے سر, پہلا نواز شریف اسکول آف ایمیننس اسٹیبلش کیا گیا ہے جلال پور پیر والا میں سر. پیچھے رہیے گا جی, وہ جو پکچرز تھی یہ یہاں پہ رک جائیں سر. یہ جلال پور پیر والا میں سر پبلک اسکول تھا جس کو ٹرانسفارم کیا گیا تھرو پرائیویٹ پارٹنرشپ سر. اس میں سر اس کی ٹرانسفارمیشن سر آپ کے سامنے ہے سر. لرننگ فرام دا ایکسپیرینس سر, میڈم چیف منسٹر صاحبہ نے سر اس کی اپروول دی ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ مل کے اس کو لانچ کیا جائے سر. تو ہماری سر ایڈورٹیزمنٹ آئی تھی نومبر کے مہینے میں ٹو سولیسٹ پروپوزلز فرام دا پرائیویٹ سیکٹر سر. ابھی سر اس وقت جو ہمیں 300 نواز شریف اسکول آف ایمیننس اسٹیبلش کرنے کے لیے 292 اپلیکیشنز ریسیو ہوئی ہیں سر فرام اکراس دا پروونس سر. آج بھی اس وقت بھی سر آنریبل منسٹر اسکول ایجوکیشن پیف میں سر وہ جو پریزنٹیشنز لے رہے ہیں, جن لوگوں نے اپلائی کیا ہے سر ان کی پریزنٹیشنز اس وقت چل رہی ہیں سر پیف میں سر. اس کے لیے سر آنریبل سیکرٹری صاحب نے اور منسٹر صاحب نے سر اس کی جو بجٹ ہے اس کی ریکویسٹ سر آلریڈی گورنمنٹ سے کر دی ہے سر. جو میڈم چیف منسٹر کی طرف سے ڈائریکشن ہے وہ 300 اسکول ہم نے اسٹیبلش کرنے ہیں فرام دا نیکسٹ اکیڈیمک ایئر اسٹارٹنگ فرام 1 اپریل سر. اس کے سر سیلینٹ فیچرز یہ ہیں سر کہ we will be paying around 4,000 rupee per kid per month to the private school owners sir. اس میں روبوٹک لیب ہوں گی, کمپیوٹر لیب ہوں گی, اسٹیم لیبس ہوں گی سر. اس میں سر اسمارٹ بورڈز ہوں گے تمام کلاس رومز میں سر. اس کا سر جو میٹریکولیشن کا 85% ٹارگٹ ہے, پاس ٹارگٹ سر 85% رکھا گیا ہے سر. اور اس میں سر جو اسکول ہے اس کا منیمم سائز 4 کنال ہوگا سر. 4 کنال سے بڑا اسکول سر اس میں آفر کر سکے گا پارٹنر ہمیں سر فار اسٹیبلشمنٹ آف دس نواز شریف اسکول آف ایمیننس سر. سو دس از اے بریف ان پٹ ان دس سر فرام مائی سائڈ سر. تھینک یو سر. یہ ایجنڈے کی آخری آئٹم جانا ہے تو میں امجد صاحب سے کہوں گا کہ اس ایشو پر, کیونکہ ہاؤس میں یہ ایجنڈے میں اس لیے اس کی اہمیت ہے کہ ہاؤس میں اس کو بہت ڈسکس کیا گیا. کرنا ہے تو دیکھ لیں. ویسے ہمارے پاس تھا جی پالیسی ریگارڈنگ جو بلڈنگز ہماری سرپلس بلڈنگ اس کو وہ سیکنڈری ضروری ہے, یہ ضروری ہے. یہ اس میں پورا اس وقت سارے پنجاب کا ایشو ہے کہ جو لوگ
भर्ती हुए उसमें BS पर जिन्होंने किया हुआ था और BSc था, MSc था। अब प्रमोशन का वक्त आ गया है, तो जो BSc जिन्होंने की हुई है उनको तो प्रमोट कर दिया है। अब जिन लोगों ने BS किया हुआ है या अदर दैन दीगर उस वक्त इन्होंने ये पॉलिसी की थी, कॉमर्स वाले भी भर्ती किए और एग्री ग्रेजुएट भी भर्ती किए और इंजीनियर भी भर्ती किए। अच्छा, जब आपने भर्ती कर लिए तो उन्होंने प्रमोट भी तो होना है। आपने उनकी डिग्री उस वक्त ग्रेजुएशन कंसीडर कर ली, तो अब उनको प्रमोट नहीं किया जा रहा। अब आप अभी तक यही फैसला नहीं कर सके कि BS वालों का स्टेटस क्या है, तो फिर ये BS करवाया क्यों था? अगर उनको आपने नौकरी दे के प्रमोट नहीं करना, पकड़ के बैठ जाना है, तो इस पे ज़रा डिपार्टमेंट वजाहत करे ये क्यों किया हुआ है। ये लोगों को जब कोई एक कॉन्ट्रैक्ट के तहत भर्ती हो गया, उसने आगे प्रमोशन भी होनी है उसकी, तो उसको फिर प्रमोशन के टाइम पे रोक के बैठ गए आप। नहीं, इस पर ऐसा ज़रा बताएं। इस पर ऐसा ना करें कि आप पूरी तैयारी करके नेक्स्ट मीटिंग में बहुत लंबा चला जाएगा, देना नहीं, जल्दी कर लेंगे वो। पता क्या, इस पर पूरी वर्किंग हो ना, इतना अहम इशू है, वर्किंग भी तो होनी चाहिए। क्यों सेक्रेटरी साहब, अभी आपके नोटिस में अगर कोई ये ले लें सर, ये पूरे पंजाब में लोग बहुत जलील हो रहे हैं, इशू बना हुआ है सर, बिला वजह लोगों के को तो नेक्स्ट मीटिंग में इस पर पूरी वर्किंग करके ना ये रिलेटेड पॉइंट करते हैं वर्किंग कि इसको ये क्यों नहीं हो रहा। BS, MCom, BCom, इंजीनियर ग्रेजुएट, इंजीनियर अपना एग्री ग्रेजुएट, जब आपने भर्ती की, उन्हें इजाजत दे दी, ठीक है ना, तो आप उन्हें प्रमोट भी होना चाहिए। होना। सर बहुत शुक्रिया सेक्रेटरी साहब, स्पेशली आज पहली मीटिंग में आए हैं। इसी तरह हमारे दूसरे दोस्त पैक्टा वाले, PEF वाले और सभी से बड़ी मेरे ख्याल है कि तफसीलन इस डिस्कशन हुई है मुख्तलिफ। ये एक बिल्डिंग का आखिरी रह गया था, वो भी अगली मीटिंग में ना बिल्डिंग के रिलेटेड था कि वो अगली मीटिंग में कि इसका क्या हल निकाला है। नहीं, चलो Policy regarding their usage concern, it is submitted that the department presently is in the process of revising policy. नहीं, चलो ये एंड वाला सेक्रेटरी साहब इस पर नेक्स्ट वर्किंग करके। हाँ, इसका जवाब यही आया है कि डिपार्टमेंट इस पे काम कर रहा है और कोई पॉलिसी डिवाइस कर रहा है, यही इसका जवाब। चलो नेक्स्ट मीटिंग में इस पर फाइनल हो जाएगा। एक्सप्लेन करते हैं। नहीं सर, बहुत शुक्रिया सर। सभी स्टाफ, हमारे जितने अफसरान हैं, हमारे स्टाफ के लोग हैं, हमारे बहुत प्यारे ऑफिसर हैं, हमारे जितने मेम्बरान, राजा साहब, शाह साहब, बाबा साहब आए हुए थे, राव साहब, मियां अमजद साहब की स्पेशली हम इनको इधर स्पेशली बुलाते हैं कि ये हमारी मदद करते हैं। और हाउस में भी हर डिपार्टमेंट में ये हमारी बड़ी सपोर्ट मियां साहब की वजह से, आप सबको वेलकम करते हैं। और सेक्रेटरी साहब के ख़ास तौर पर पेशेंट को भी हम अप्रिशिएट करते हैं कि बहुत देर से आए और पूरी मीटिंग जो है उन्होंने बड़े दिलचस्पी से मीटिंग को लिया। और सबसे हमें खुशी वाली बात यह है कि जो हम सोच रहे थे वही सेक्रेटरी साहब की सोच है। हम भी वही अप्लाई करवाना चाहते हैं, लेकिन जो सेक्रेटरी साहब है वो बेहतर अंदाज से अप्लाई करवा सकते हैं। इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट मीटिंग में हम इस उम्मीद के साथ कि हमारे डिपार्टमेंट में अल्लाह ताला बेहतरी लाए और हम मज़ीद मेहनत करने का हमें जो है हौसला दे। तमाम हमारे अफसरान का बहुत शुक्रिया। थैंक यू, वेलकम सर।